الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى خصوصا على افضلهم محمد صلى الله عليه وسلم اما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى كما ورد في سورة النساء اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ان الذين يكفرون بالله ورسله ويريدون ان يفرقوا بين الله ورسله ويقولون نؤمن ببعض ونكفر ببعض ويقولون نؤمن ببعض ونكفر ببعض ويريدون ان يتخذوا بين ذلك سبيلا أولئك هم الكافرون حقا وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا صدق الله العظيم وقال النبي صلى الله عليه وسلم بدأ الإسلام غريبا وسيعود كما بدأ فطوبى للغرباء رواہ احمد و ترمذی و ابن ماجہ و دارمی رحمہم اللہ رب اشرح لی صدری و یسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی اللہم ربنا الہمنا رشدنا واعذنا من شرور انفسنا اللہم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعہ وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابہ آمین یا رب العالمین معزز حاضرین اور محترم خواتین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ احادیث نبویہ میں علی صاحب الصلاۃ والسلام جس معین شخصیت کا ذکر ہے دجال اکبر کے عنوان سے ابھی اس کا ظہور تو نہیں ہوا اگرچہ شاید اب زیادہ دور بھی نہیں ہے لیکن جیسے کہ انگریزی میں کہتے ہیں کمنگ ایونٹس کاسٹ دیئر شیڈوز بیفور جو آنے والے واقعات ہوتے ہیں مستقبل میں ان کے سائے پہلے سے پڑنے شروع ہو جاتے ہیں تو وہ دجال اکبر کب ظاہر ہوگا کس شکل میں آئے گا کہاں سے آئے گا اس وقت اس سے بحث نہیں ہے لیکن دجالیت فتنہ دجال وہ کئی صدیوں سے نہ صرف یہ کہ شروع ہو چکا ہے بلکہ رفتہ رفتہ تدریجاً اس کے سائے گہرے سے گہرے تر ہوتے چلے جا رہے ہیں اور یہ فتنہ اب میرے نزدیک اپنے آخری مرحلے میں داخل ہو گیا ہے جیسا کہ سب کو معلوم ہے کفر کی بھی بہت سی شکلیں ہیں بہت سی صورتیں ہیں مثلاً حضور کے زمانے میں ایک کفر تھا مشرکین کا ایک کفر تھا اہل کتاب کا ایک کفر تھا منافقین کا جو بظاہر مسلمان تھے بباطن کافر تھے اسی طریقے سے شرک کی ہزاروں قسمیں ہزاروں صورتیں اس پر بڑی مفصل میری تقاریر موجود ہیں حقیقت و اقسام شرک اور اس موضوع پر ان کیسٹس سے اتار کر اب یہ سلسلہ مضامین میثاق میں شائع ہو رہا ہے اسی طریقے سے دجالیت کے بھی بہت سے شیڈز ہیں بہت سے مراحل ہیں ان میں جو اس کی ایک خاص صورت ہے کہ جو اس کے آخری مرحلے میں سامنے آ رہی ہے وہ ہے تفریق بین اللہ والرسل اللہ اور اس کے رسولوں کے درمیان تفریق کرنا اللہ کو مانیں گے لیکن رسول کو نہیں مانیں گے یا مانیں گے تو اطاعت نہیں کریں گے اتباع نہیں کریں گے پیروی نہیں کریں گے اس کے حوالے سے میں نے آج دو آیتیں تو آپ کو سنائی ہیں سورہ نساء کی آیت نمبر 150 آیت نمبر 151 ان کا ترجمہ یہ ہے ان الذین یکفرون باللہ ورسلہ یقیناً وہ لوگ
جو اللہ اور اس کے رسول کا کفر کرتے ہیں. وَيُرِيدُونَ أَن يُفَرِّقُوا بَيْنَ اللَّهِ وَرُسُلِهِ, اور چاہتے ہیں کہ اللہ اور اس کے رسولوں کے درمیان تفریق پیدا کر دیں, جدائی کر دیں. وَيَقُولُونَ, اور یہ کہتے ہیں, نُؤْمِنُ بِبَعْضٍ وَنَكْفُرُ بِبَعْضٍ, ایک کو ہم مانیں گے ایک کو نہیں مانیں گے, ایک کا پر ایمان رکھیں گے ایک کا کفر کریں گے. وَيُرِيدُونَ أَن يَتَّخِذُوا بَيْنَ ذَلِكَ سَبِيلًا, اور وہ چاہتے یہ ہیں کہ اس کے بین بین ایک راستہ اختیار کریں. اب جو فتویٰ ہے اللہ کا, فرمایا گیا اُولَئِكَ هُمُ الْكَافِرُونَ حَقًّا, یہ لوگ کٹر کافر ہیں, چاہے ایمان باللہ کا دعویٰ کریں چاہے اللہ کی کتاب پر ایمان کا دعویٰ کریں, لیکن اگر رسول کا انکار ہو, رسول کی اطاعت کا انکار ہو, رسول کے اتباع کا انکار ہو, تو یہ کفر ہے. اُولَئِكَ هُمُ الْكَافِرُونَ حَقًّا, جس میں کسی شک و شبے کی گنجائش نہیں. وَأَعْتَدْنَا لِلْكَافِرِينَ عَذَابًا مُهِينًا, اور ایسے کافروں کے لیے ہم نے بہت عبرتناک, اہانت آمیز, ذلت ذلیل کن, رسوا کن عذاب تیار کر رکھا ہے. اس آیت کے بارے میں عام طور پر لوگوں کی جو رائے ہے وہ تفریق بین الرسل والانبیاء, اس کی طرف ذہن جاتا ہے, یعنی رسولوں میں سے بعض کو ماننا بعض کو نہ ماننا, یہ بھی کفر ہے. اور یہ قرآن مجید کے مستقل مضامین میں سے ہے, رسولوں کو بھی سب کو ماننا. اور ہمارا ایمان یہ ہے کہ جن رسولوں کا ذکر قرآن میں, نبیوں کا ذکر ہو گیا, ان کو تو ماننا ہے ہی, ان میں سے تو کسی ایک کا انکار سب کا انکار ہو جائے گا. اس کے علاوہ بھی ہمیں معلوم ہے کہ دنیا میں اور بہت سے نبی اور رسول آئے ہیں جن کا ذکر قرآن میں نہیں ہے. رسولاً قد قصصناہم علیک من قبل ورسولاً لم نقصصہم علیک, اے نبی ہم نے بہت سے رسول ایسے بھی ہیں جن کا ذکر آپ کے سامنے کیا ہے پہلے, اور ایسے بھی بہت سے ہیں جن کا ذکر نہیں کیا, لیکن اجمالاً ہم ان سب پر ایمان رکھتے ہیں, یہ ہمارا عقیدہ ہے. تعین کے ساتھ انہی کو مانیں گے جن کا ذکر قرآن میں ہوا. تو یہ تفریق بین الرسل کا معاملہ بھی قرآن مجید کا ایک مستقل مضمون ہے, جس کے لیے دو مثالیں میں آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں. سورہ بقرہ کے آخر میں بھی, جو آخری سے پہلی آیت ہے, لاسٹ بٹ ون, اور سورہ بقرہ میں 16 رکوع کے آخر میں بھی یہ مضمون آیا ہے. 16 رکوع میں فرمایا گیا قولوا آمنا باللہ وما انزل الینا وما انزل الی ابراہیم و اسماعیل و اسحاق و یعقوب و الاسباط وما اوتی موسیٰ و عیسیٰ وما اوتی النبیون من ربہم لا نفرق بین احد منہم, اے مسلمانوں کہو ہم ایمان لاتے ہیں اللہ پر بھی, اور اس پر بھی جو ہم پر نازل کیا گیا, اور اس پر بھی جو ہم سے پہلے نازل کیا گیا, ابراہیم پر, اسماعیل پر, اسحاق پر, یعقوب پر, ان کی اولاد پر, موسیٰ پر, عیسیٰ پر, اور تمام نبیوں کو جو کچھ دیا گیا ہم اس سب پر ایمان رکھتے ہیں, اور لا نفرق بین احد من, ان میں سے کسی کے درمیان تفریق نہیں کرتے, تمام نبیوں کو مانتے. اسی طرح جو سورہ بقرہ کی آخری سے پہلی آیت ہے آمن الرسول بما انزل الیہ من ربہ والمؤمنون کل آمن باللہ وملائکتہ ورسلہ لا نفرق بین احد من رسلہ, ہم اس کے رسولوں میں سے, اللہ کے رسولوں میں سے کسی ایک کی بھی تفریق نہیں کرتے. تو تفریق بین الانبیاء والرسل بھی قرآن کا ایک مستقل موضوع ہے. اس مقام پر توجہ کی ضرورت ہے. یہاں اصلا جو بات سامنے آ رہی ہے وہ یہ ہے, تفریق بین اللہ والرسل, اللہ اور رسولوں کے درمیان تفریق کر دینا, اللہ کو ماننے کا دعویٰ کرنا لیکن رسولوں کو ماننے سے انکار کر دینا, یا ماننا تو اس کے اتباع اور اس کی اطاعت سے انکار کر دینا. یہ در حقیقت ایک اہم ترین جو ہے فتنہ اس وقت جو دجالیت کا سب سے بڑا سیلاب آ رہا ہے, اس کا اصل ہدف یہی ہے, اس کا گول تو یہ ہے کہ اسلامی تہذیب کے جو بچے کھچے اثرات رہ گئے ہیں ان کا صفایا کر دیا جائے. لیکن اس کا حربہ کیا ہے؟ اللہ اور اس کے رسول کے درمیان تفریق. اچھا, یہ تفریق جو ہے
بین اللہ و رسل، اس کی ایک تاریخ میں آپ کے سامنے پہلے اجمالاً عرض کر دوں. آغاز اسلام میں سب سے پہلے اس کا اظہار ہوا ہے، مظاہرہ ہوا ہے یہود کی طرف سے. ہم اللہ کو مانتے ہیں، یوم آخر کو مانتے ہیں، ہمیں بھی مسلمان مانو، صاحب ایمان تسلیم کرو. یہ جو دوسرا رکوع ہے سورہ بقرہ کا، اس میں اگرچہ منافقین کا تذکرہ بھی ہے لیکن یہاں اصلاً یہود کا ذکر ہے. وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَقُولُ آمَنَّا بِاللَّهِ وَبِالْيَوْمِ الْآخِرِ وَمَا هُمْ بِمُؤْمِنِينَ. لوگوں میں سے کچھ ایسے بھی ہیں جو کہتے ہیں ہم ایمان رکھتے ہیں اللہ پر بھی، یوم آخر پر بھی، لیکن وہ ہرگز مومن نہیں ہے. يُخَادِعُونَ اللَّهَ وَالَّذِينَ آمَنُوا وَمَا يَخْدَعُونَ إِلَّا أَنفُسَهُمْ وَمَا يَشْعُرُونَ فِي قُلُوبِهِم مَرَضٌ فَزَادَهُمُ اللَّهُ مَرَضًا وَلَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ بِمَا كَانُوا يَكْسِبُونَ. یہ لوگ جو ہیں کہہ تو رہے ہیں جب اللہ کو مانتے ہیں، آخرت کو مانتے ہیں، تو ہمیں مانو، صاحب ایمان مانو، مسلمان تسلیم کرو، لیکن وہ ہرگز مومن نہیں ہے. وہ دھوکہ دے رہے ہیں اہل ایمان کو اور کوشش کرتے ہیں اللہ کو دھوکہ دینے کے، لیکن یہ کہ انہیں اندازہ نہیں ہے کہ وہ کیا کر رہے ہیں. لیکن صاف فرما دیا گیا کہ ان کے لیے عذاب مہین، ولہم عذاب علیم، دردناک عذاب. تو یہ یہود کی طرف سے دعوت تھا، اور خاص طور پر جو ابتدائی عہد تھا مدینہ کا، جس میں کہ 16-17 مہینے حضور نے بیت المقدس کی طرف رخ کر کے نماز پڑھی ہے، حضور نے اور صحابہ نے، اس وقت خاص طور پر ابھی یہودیوں کے کان کھڑے نہیں ہوئے تھے کہ یہ کوئی نیا دین آ گیا ہے یا یہ کوئی نئی امت کی تاسیس ہو رہی ہے، یہ تو ہمارے ہی قبلے کو کی پیروی کر رہے ہیں. اسی سے ہمت پا کر ان کو یہ کہنے کا بھی موقع ہوا کہ ہمیں بھی مانو کہ ہم مسلمان ہیں، مومن ہیں، دیکھو اللہ کو مانتے ہیں، آخرت کو مانتے ہیں، اگر ہم محمد کو نہیں مانتے صلی اللہ علیہ وسلم تو کون سی بڑی بات ہے. بہرحال قرآن مجید نے فتویٰ دے دیا کہ یہ کافر ہیں، مومن ہرگز نہیں ہے، دھوکہ دے رہے ہیں، ان کے دلوں میں ایک مرض ہے، تکبر ہے، کیوں نہیں مان رہے محمد کو صلی اللہ علیہ وسلم، تکبر. اور اس کی وجہ سے اللہ نے ان کے تکبر میں، ان کے مرض میں اضافہ کر دیا ہے. وَلَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ بِمَا كَانُوا يَكْسِبُونَ، اور ان کے لیے دردناک عذاب ہے بسبب اس کے کہ جو جھوٹ وہ بول رہے ہیں. نمبر دو پر منافقین نے جو شکل اختیار کی، وہ پورے زور دے کر کہتے تھے کہ ہم اے محمد آپ پر ایمان رکھتے ہیں، لیکن یہ کیا ضروری ہے کہ آپ کو ہر معاملے میں حکم تسلیم کریں، یہ کیا ضروری ہے کہ آپ کا ہر حکم بھی مانیں، آپ کی رسالت کا کام پورا ہو گیا، آپ نے قرآن لا کر ہمیں اللہ کی کتاب دے دی، اب جو کچھ قرآن میں ہوگا اس کو تو مانیں گے، لیکن یہ کہ آپ کا حکم، آپ کا قول، آپ کا فرمان، آپ کا قانون، یہ کیوں مانیں. چنانچہ آپ دیکھیے سورہ منافقون کی پہلی آیت میں سب سے زیادہ شد و بد کے ساتھ وہ ذکر ایمان بالرسول کا کر رہے ہیں. اذا جاءك المنافقون قالوا نشهد انك لرسول الله. اے نبی، جب آپ کے پاس یہ منافق آتے ہیں اور کہتے ہیں کہ ہم گواہ ہیں کہ آپ اللہ کے رسول ہیں، واللہ یعلم انك لرسول، اور اللہ خوب جانتا ہے، اللہ سے بڑھ کر اور کس کو معلوم ہوگا کہ اے محمد آپ اللہ کے رسول ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، واللہ یشهد ان المنافقین لکاذبون، لیکن اللہ تعالی گواہی دیتا ہے کہ یہ منافقین جو ہیں یہ جھوٹ بول رہے ہیں، ان کا آپ کی نبوت و رسالت پر وہ ایمان نہیں ہے کہ جو ہونا چاہیے. خاص طور پر قتال کے بارے میں انہوں نے یہ کہنا شروع کر دیا تھا کہ یہ تو خود اپنی طرف سے شروع کر دیا ہے محمد نے صلی اللہ علیہ وسلم، ابھی قرآن میں تو قتال کا ذکر ہی نہیں آیا، اور وہ کہتے تھے کہ کوئی صورت کیوں نہیں اتری، یہ جو چھیڑ چھاڑ مکے والوں سے شروع کر دی ہے، یہ جو ان کے قافلوں کا پیچھا کر رہے ہیں، تعاقب کر رہے ہیں، ان کی ایک پولیٹیکل آئسولیشن اور اکنامک بلاکیٹ کے جو اقدامات کیے، یہ تو خود کیے انہوں نے، اس کا اللہ کی کتاب سے تو کوئی تعلق نہیں ہے. اسی پر سورہ محمد نازل ہوئی ہے صلی اللہ علیہ وسلم. لیکن یہ جو معاملہ ہے اس پر بھی فرما دیا گیا کہ یہ کفر ہے. فلا وربک لا یؤمنون حتی یحکموک فی ما شجر بینہم، تو نہیں اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے رب کی قسم، یہ ہرگز مومن نہیں ہوں گے جب تک کہ ہر اس معاملے میں جو ان کے درمیان آئے آپ کو آخری حکم تسلیم نہ کریں، اور اس کے بعد جو فیصلہ آپ کر دیں
اس پر یسلمو تسلیما، اس کو تسلیم کریں جیسے کہ تسلیم کرنے کا حق ہے. ثم لا یجدوا فی انفسهم حرجا مما قضیت، پھر وہ اپنے سینوں میں تنگی بھی محسوس نہ کریں آپ کے فیصلے پر. یعنی مان تو لیا ہے لیکن سینے کے اندر تنگی ہو رہی، بات یہ غلط ہی ہے، یہ خامخواہ جبرن ماننی پڑ رہی ہے، کیا کریں، مسلمانوں میں اپنے آپ کو شامل کرانا ہی ہے. تو فرمایا کہ اگر یہ اپنے سینوں میں بھی تنگی محسوس کریں گے بظاہر اس قول اور آپ کے فیصلے کو تسلیم کرتے ہوئے، تب بھی یہ مومن نہیں. فلا وربک لا یؤمنون حتی یحکموک فیما شجر بینہم ثم لا یجدوا فی انفسہم حرجا مما قضیت ویسلموا تسلیما. یہ صاف فیصلہ قرآن کا. وما ارسلنا من رسول الا ليطاع باذن اللہ، ہم نے تو رسول جب بھی بھیجا، جو بھی بھیجا، وہ تو اسی لیے بھیجا ہے کہ اس کو اللہ کے حکم سے اس کی اطاعت کی جائے. اچھا، میں ٹو کٹ اے لانگ اسٹوری شارٹ، اب میں آ رہا ہوں اس دور پر جب کہ امت مسلمہ، امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر کا 1000 سال گزر گیا، الف اول ختم ہوا، الف ثانی کا آغاز ہوا. اس وقت یہ فتنہ بڑے شد و مد سے ہندوستان میں اٹھا، اکبر اعظم، مغل اعظم، اب تو اس کی جو پکچر ہے وہ بھی پاکستان میں آ گئی ہے، درآمد کر لی گئی ہے، مغل اعظم، اکبر اعظم، اس نے جو دین الہی شروع کیا تھا اسے دین اکبری بھی کہہ دیا جاتا ہے، اکبر سے نسبت کی طرف کی وجہ سے. دین الہی اس کا مطلب کیا تھا؟ اللہ کو مانو، باقی رسولوں کے ماننے سے تفرقہ ہوتا، رسولوں کی شریعتیں جدا ہیں. خود قرآن کہتا ہے سورہ مائدہ میں، وَلِكُلِّن جَعَلْنَا مِنْهُمْ شِرْعَةً وَمِنْحَاجًا، ہم نے ہر ایک کے لیے ایک شریعت مقرر کی ہے، ایک منہاج مقرر کیا، ایک طرز عمل اور ایک جو منہج ہے وہ معین کیا. تو جو فرق لوگوں میں آتا ہے وہ رسالت کی وجہ سے آتا ہے، اللہ تو سب کا ایک ہے. وہ تو یہ ہے کہ لوگ مختلف ناموں سے اللہ کو پکارتے ہیں، پرمیشور کہہ لیں، مہادیو کہہ لیں، اور جو بھی آپ چاہیں پرماتما کہہ لیں، اللہ کہہ لیں، یہ سب سے کیا فرق واقع ہوتا ہے؟ وہ ایک ہی ہے، ایک ہی حقیقت ہے، بس اس کو مانو، اس کو پوجو، اس سے محبت کرو، اس سے لو لگاؤ، اس کا قرب حاصل کرو، باقی ان چیزوں کو چھوڑو، ان کی کوئی حیثیت. اس فتنے کے پیچھے اس کی سیاسی حکمت عملی بھی تھی. ہندوستان کے حالات کو یقیناً یہ کہ اگرچہ وہ ان پڑھ تھا، بالکل ان پڑھ، لیکن ذہین بہت تھا، اندازہ کر لیا تھا کہ ہندوستان کا اصل مسئلہ یہی مذہبی تفاوت اور فرق ہے، لہذا کوئی شکل ایسی ہو کہ اس تفرقے کو مٹا دیا جائے، اور اس کی شکل یہی ہے، شریعت کا اور رسالت کا تصور جو ہے بیچ میں سے نکال دیا جائے. تو اللہ کے اوپر، اللہ کو رام کہہ لو، رحمان کہہ لو، کیا فرق واقع ہوتا ہے؟ اس سے یہ ہے کہ یکجہتی پیدا ہو جائے گی. ہندو عورتوں سے شادی کی، یہاں تک کہ اس کا جانشین جہانگیر سلیم شہزادہ، وہ بھی ایک ہندو اجودا بائی جو ہے اس کے بطن سے پیدا ہوا، ہندوؤں سے شادیاں کی، کئی جو تھے اس کی رانیاں تھیں، تلک بھی لگا لیتا تھا، بتوں کو بھی پوجا کر لیتا تھا، ڈنڈوت کر دیتا تھا، ہر رانی کے ہاں موجود ہے بت، وہاں گیا تو وہاں بھی اس نے سجدہ کر دیا، یا کم سے کم سر جھکا لیا، ہاتھ جوڑ کے کھڑا ہو گیا. یہ سارا فتنہ اس نے شروع کیا تھا ایک پولیٹیکل وزڈم کے تحت، لیکن اس کی ایک تائید ہو رہی تھی، اور وہ تصوف کے جس میں ہما اوست اور وحدت الوجود گڑبڑ ہو گئے تھے، پینتھیزم اینڈ یونٹی آف ایگزسٹنس، یہ دو چیزیں علیحدہ ہیں، ان میں فرق باریک سا ہے، عوام اس فرق کو سمجھنے سے قاصر ہے. یہاں کے تصوف میں یہ دونوں چیزیں گڑبڑ ہو گئی. ہمارے ہاں بھی صوفی شاعر نے کہا ہے نا، مسجد مندر ہکڑو نور. یہ سرائے کی علاقے کے بہت بڑے صوفی، مسجد میں اور مندر میں ایک ہی نور ہے، نور تو ایک ہی ہے، رام کہہ لو، رحمان کہہ لو، کیا فرق پڑتا؟ آپ کے لاہور میں مزار ہے کس کا؟ باپ مادھو لال حسین، ابھی مادھو لال ہندو نام، حسین کا اس کے اندر لاحقہ لگا دیا. تو یہ تصوف جو ہے، یہ اور اکبر کی حکمت عملی نے مل کر یہ کتنا بڑا فتنہ شروع کیا
کہ محمد کی شریعت اور محمد کی رسالت کا دور ختم ہو گیا صلی اللہ علیہ وسلم. وہ 1000 سال کے لیے تھا. کیونکہ قرآن مجید میں 2 جگہ یہ بات آئی ہے کہ اللہ کا ایک دن تمہارے حساب سے 1000 سال کا بنتا ہے. وہ ایک دن اللہ کا ختم ہو گیا اور یہ جو شریعت محمدی اور نبوت محمدی کا دور تھا وہ ختم ہوا. اب یہ ایک نیا دور ہے, اس میں جو ہے وہ دین الہی چلے گا. اس فتنے کا توڑ کیا حضرت مجدد الف ثانی. میں نے کہا تھا نا یہ الف ثانی کے آغاز میں فتنہ اٹھا. امت کی عمر کا 2000واں جو ہے دور وہ شروع ہو رہا تھا, 1000 سالہ دور. تو وہ فتنہ جو تھا الف ثانی کا, اس کا توڑ کرنے کے لیے اللہ نے جس مجدد کو اٹھایا ہے اس کا نام ہی پڑ گیا مجدد الف ثانی رحمت اللہ علیہ, شیخ احمد سرہندی. اس نے توڑ کیا, جس کے بارے میں اقبال کہتا ہے گردن نہ جھکی جس کی جہانگیر کے آگے, جس کے نفس گرم سے ہے گرمی احرار. وہ ہند میں سرمایہ ملت کا نگہبان, اللہ نے بر وقت کیا جس کو خبردار. ملت تو ختم ہو رہی تھی, اس لیے کہ ملت کی جو بنیاد جو ہے وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے اتباع اور اطاعت پر ہے. محض قرآن پر تو نظام کوئی بنتا ہی نہیں سرے سے. نماز کا نظام نہیں بنتا اور کیا نظام بنے گا؟ نماز کا نظام کہاں بنے گا قرآن پر؟ تاکیدی حکم ہے نماز قائم کرو, نماز قائم کرو, نماز قائم کرو. وہ 5 نمازوں کا ذکر کہاں ہے؟ یا ان رکعتوں کا ذکر کہاں ہے کہ فجر کی 2 ہیں فرض جو رکعتیں ہیں, اور ظہر اور عصر کی 4 ہیں, مغرب کی 3 ہیں, عشاء کی پھر 4, کہاں ہے؟ قرآن میں تو کہیں نہیں. اس لیے نظام اگر بنتا ہے, یہاں تک کہ نماز کا نظام بھی, وہ سنت سے بنتا ہے. ملت بنتی ہے تو سنت سے بنتی ہے. بمصطفیٰ پر اساخی شرا کے دی ہماروست, اگر معون رسیدی تمام بولا بیست. اپنے آپ کو مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے قدموں تک پہنچا دو کہ دین تو نام ہی ان کا ہے. بہت صحیح بات ہے. اگر ان تک تمہاری رسائی نہ ہوئی تو سب مقبول بھی ہے. یہی فتنہ پھر 19ویں صدی میں سامنے آیا ہے. اب یہ ایک ہندو کے ذریعے سے آیا. راجہ رام موہن رائے بہت بڑا عالم تھا, فارسی کا, عربی کا, اردو کا, ہندی تو اس کی زبان تھی. اور ہندوؤں میں جو احیاء ہوا ہے ان کا قومی سطح پر, وہ جن اشخاص کا مرہون منت ہے ان میں بہت بڑے مقام پر راجہ رام موہن رائے ہے. اور یہ موحد تھا, موحد کامل. چنانچہ انگریز جب آ چکے, آپ کو معلوم ہے 18ویں صدی میں آ گیا تھا انگریز, جنگ پلاسی کے بعد سے بنگال پر اس کا قبضہ ہو چکا تھا. اس کے بعد رفتہ رفتہ وہ سیلاب آگے آ رہا تھا. کلکتے ہی میں انہوں نے پہلا پریس قائم کیا, پہلا کالج قائم کیا, انجیلیں اردو میں ترجمہ کر کے, مقامی زبانوں میں ترجمہ کر کر کے لاکھوں کی تعداد میں پھیلا دی. اس فتنے میں مسلمان جو نہیں بہے, اس کے ایک اور بھی اسباب ہیں اللہ کے فضل و کرم سے, لیکن ایک بہت بڑا ذریعہ راجہ رام موہن رائے بنا. آئینہ تسلیس کے نام سے اس نے کتاب لکھی, جس میں توحید کا اس بات کی, مسلمانوں کی طرف سے دفاع کیا. لیکن اس شخص نے بھی وہی دین الہی کی طرح, کہ یہ تفرقہ جو ہے مسلمان اور ہندوؤں کے مابین, اس کو دور کرنے کی ایک ہی شکل ہے, اور وہ یہ ہے کہ ان کے اندر اتحاد پیدا کیا جائے خدا کے نام پر. چنانچہ اس نے ایک خاص مجلس قائم کی, ایک خاص اس کا فرقہ بن گیا, برہمو سماج. برہما کہتے خدا کو, برہمو سماج. یعنی جس طرح دین الہی اسی طرح برہمو سماج. وہ یہ ہے کہ ایک برہما کو مان لو, بس خدا کو مان لو, جو تم اللہ کہہ لو, ہم اسے پرمیشور کہہ لیں, برہما کہہ لیں, جو چاہیں کہہ لیں, لیکن یہ ہے کہ باقی چیزیں جو ہیں ان کو ذرا پسے پشت ڈال دو, ان کی اہمیت کم کر دو. تو برہمو سماج جو ہے اس نے پیدا کیا. اس کا انتقال 1833 میں ہوا تھا. اس کو پھر 20ویں صدی میں تازہ کیا ہے گاندھی نے, متحدہ قومیت کے لیے. اس کی بھی ایک سیاسی بصیرت تھی. انگریز کی غلامی سے نجات پانے کی کوئی صورت نہیں ہے جب تک کہ مسلمان اور ہندو متفق نہ ہو, متحد نہ ہو. اور ان کے اتحاد میں جو چیز حائل ہے وہ شریعت ہے, قانون ہے, تہذیب ہے مسلمانوں کی. تو جب تک ان کو گڈمٹ کر کے ایک ہاون دستے میں ڈال کر کوٹ کر پیس کر ایک نہ بنا دیا جائے, تب تک یہ متحد نہیں ہو سکتے. اور جب تک یہ متحد نہیں ہوں گے آزادی نہیں ہو سکتی. اسی کی وجہ ہے کہ اس کی پرارتھنا جو ہوتی تھی صبح ہی صبح,
اس میں گیتا بھی پڑھی جاتی تھی، قرآن کی تلاوت بھی ہوتی تھی، گرو گرنتھ کو بھی پڑھ کے سنایا جاتا تھا تاکہ معلوم ہو یہ سب ایک ہیں بھائی، اس میں کیا فرق واقع ہوتا. یہ فتنہ اس صد و مت سے اٹھا تھا، متحدہ قومیت، علماء کی کتنی بڑی تعداد تھی جو کہ مولانا حسین احمد مدنی رحمت اللہ علیہ کی سرکردگی میں اس متحدہ قومیت کی قائل ہو گئی، اور مان لیا انہوں نے کہ آج کل تو دنیا میں قومیں جو ہیں وطن کی بنیاد پر بنتی، وطنیت. مولانا ابوالکلام آزاد بھی اس فتنے کا شکار ہوئے. اس فتنے کا توڑ کیا ہے جس شخص کو خصوصی نسبت تھی، مجدد الفسانی سے رحمت اللہ علیہ، یعنی علامہ اقبال، کہ مسلمانوں کی قومیت کی بنیاد وطن نہیں ہے، مذہب ہے، اور مذہب جو ہے وہ نام ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے اطاعت اور اتباع کا. وطنیت کے بارے میں جو کچھ انہوں نے کہا، اس دور میں میں اور ہے، جام اور ہے، جم اور، ساقی نے بنا کی روش لطف و ستم اور، تہذیب کے آزر نے ترشوائے سنم اور، مسلم نے بھی تعمیر کیا اپنا حرم اور، ان تازہ خداؤں میں بڑا سب سے وطن ہے، جو پیرہن اس کا ہے وہ مذہب کا کفن ہے. یہ وہی بات جو مجدد الفسانی نے کہی تھی، اسی بات کو علامہ اقبال نے کہا ہے، اور ان کی بڑی گہری باہمی نسبت ہے. چوتھے نمبر پر پھر جب انگریز کا یہاں پر پورا تسلط ہو گیا 1857 کے بعد، تو فتنہ انکار حدیث پیدا ہوا، سنت رسول کا استخفاف. یہ چونکہ مغرب سے درآمد شدہ فلسفہ اور نظریات اور مغرب سے درآمد شدہ سائنس کے زیر اثر تھا، لہذا یہ فتنہ پورے عالم اسلام میں ہوا. اگرچہ اس کے مرکز دو بنے ہیں، ایک ہندوستان اور دوسرے مصر. مصر ثقافتی اعتبار سے عالم عرب کا امام، اور عجمی اسلام جو ہے اس میں سب سے اہمیت، سب سے بڑھ کر وہ ہندوستان کو تھی. تقریباً پوری دنیا کی جو مسلمانوں کی آبادی ہے اس کا تہائی ہندوستان میں ہوتا تھا، آج بھی ایسا ہی ہے. 40 کروڑ سے زائد جو ہیں وہ بھارت اور پاکستان اور بنگلہ دیش میں ہیں، 125 کروڑ کل جو ہے مسلمان، ایک تہائی تعداد تو یہاں ہوتی تھی. اور یہاں پہ ظاہر بات ہے کہ ثقافت کا بہت بڑا مرکز، علم کا. اس میں جو آغاز ہوا سر سید احمد خان سرے خیل، اس کے بعد یہ کہ یہاں بھی علماء، اور علماء بھی جو اہل حدیث تھے، وہ اس کا شکار ہوئے. مولانا عبداللہ چکڑالوی، چکڑالا یہ چکوال کے قریب ہے، وہاں کے بہت بڑے عالم اہل حدیث، وہ اسی فتنہ انکار حدیث میں مبتلا ہوئے، پھیلایا انہوں نے بڑے پیمانے پر. اسی طرح مولانا اسلم جہراج پوری یو پی کے، انہوں نے اس فتنے کو بھڑکایا، وہ بھی اہل حدیث سے مسلکاً. اسی طریقے سے مولانا تمنا عبادی، نیاز فتح پوری، بہت عمدہ منمون نگار، انشا پرداس، غلام جیلانی برق، اگرچہ اس کی آخر میں ہدایت ہو گئی، لیکن سب سے بڑھ کر یہ فتنہ جس شخص سے پھیلا ہے وہ غلام احمد پرویز. اس کا لکھنے کا اسلوب بھی بڑا اچھا تھا، دلکش تھا، تقریر کا اسلوب بھی بہت اچھا تھا اور دلکش تھا. اور یہ جان لیجئے، فتنہ وہی شخص برپا کر سکتا ہے جس میں صلاحیت ہوتی ہے. عام آدمی کیا فتنہ برپا کرے گا، اور کرے گا تو پھیلائے گا کیسے؟ تحریر و تقریر سے فتنہ جو ہے وہ پھیلتا ہے، پروان چڑھتا ہے، اور ان دونوں چیزوں پر اس شخص کو بڑی دسترس حاصل تھے. دیکھیے، یہ دو غلام احمد پنجاب نے پیدا کیے. غلام احمد قادیانی، اس نے ختم نبوت کی مہر توڑ دی، اجرائے وحی، اجرائے نبوت، نبوت کا دعویٰ کر دیا. اور غلام احمد پرویز، اس نے اور دوسری اعتبار سے نبوت و رسالت کو زخم لگائے، کہ نبی کی رسالت جو ہے وہ ٹھیک ہے، ہم مانتے ہیں، لیکن نبی کی اطاعت اور اس کا اتباع یہ صرف ان کی زندگی تک تھا. یہ فتنہ جو ہے پرویزیت، یہ آج بھی جاری ہے. اس کے کچھ کیسٹس ہیں جو آج بھی پھیل رہے ہیں، نہ صرف پاکستان کے مختلف حصوں اور علاقوں میں، بلکہ اور باقی باہر کے ممالک کے اندر بھی چھوٹے چھوٹے جو ہیں ان کی جو بزم بنتی ہے، بزم طلوع اسلام، جیسے یہاں پر ہوتی تھی، طلوع اسلام اس کا رسالہ تھا، تو ایسی بزمیں بنتی ہیں اور اس کے اندر لوگ جمع ہو کر
اور یہ اس کے کیسٹ سنتے ہیں، اس کی تقریریں سنتے ہیں۔ یہ فتنہ کیا تھا، اس کو میں یہ چاہتا ہوں کہ گیو دی ڈیول ہز ڈیو، شیطان کو بھی جو اس کا حق ہے وہ دینا چاہیے۔ اس نے کبھی انکار نہیں کیا مطلقاً حدیث کا، بلکہ اس کا موقف اصل میں کیا وہ سمجھ لیجئے۔ نمبر ایک، دائمی ہدایت اور دائمی قانون صرف قرآن کا ہے۔ سنت رسول، رسول کے حکم پر چلنا، قرآن میں جہاں بھی آیا جاتی ہے ان رسول، اس سے مراد کیا ہے؟ اس وقت رسول امیر بھی تھے مسلمانوں کے، تو یہ اطاعت امیر کا ہے۔ وہ سربراہ مملکت بھی بن گئے مدینے میں، تو اطاعت جو ہے وہ حکمران کی ہے۔ اس اعتبار سے وہ مرکز ملت تھے، مرکز ملت کی اطاعت ہوگی۔ اب جب بھی کوئی اسلامی ریاست قائم ہوگی تو جو مرکز ملت ہوگا اس کی اطاعت ہوگی، اسے حق حاصل ہوگا، وہ جو بھی حکم تسلیم کرے، جو حکم نہ تسلیم کرے۔ اس طرح گویا کہ رسالت محمدی اور نبوت محمدی اور شریعت محمدی اور سنت محمدی، اس کی اس نے گویا کہ عملاً نفی کر دی۔ انہوں نے کہا کہ ہم حدیثیں صرف وہی مانیں گے جو قرآن کے مطابق ہوں۔ اچھا، کوئی شے قرآن کے مطابق ہے یا نہیں ہے کون طے کرے گا؟ ہم کریں گے۔ قرآن کی تشریح اور تعبیر اور تفسیر اگر سنت سے آزاد ہو کر کی جائے تو ظاہر بات ہے قرآن کو موم کی ناک بنایا جا سکتا ہے، ادھر موڑ دیں ادھر موڑ دیں، جو چاہیں تعبیر کر لیں۔ اس کی ایک میں مثال آپ کو دیتا ہوں، اگرچہ وہ بڑی استہزائیہ سے مثال ہے۔ قرآن مجید میں حکم آیا سورہ مائدہ میں، والسارق والسارقۃ فاقطعوا ایدیہما، چور مرد ہو یا عورت ان کے ہاتھ کاٹ دو۔ اب اس کی کیا تعبیر کی؟ رسول نے تو سمجھا ہاتھ کاٹنا ہے، اور آپ نے ہاتھ کاٹے۔ ایک مخزومی خاتون تھی بڑے اونچے گھرانے کی، بنو مخزوم، وہی ابو جہل کا قبیلہ ہے، فاطمہ نام تھا، فاطمہ مخزومیہ، اس نے چوری کی۔ اب اس کا ہاتھ کاٹنے کا حکم دے دیا گیا، لوگوں میں بڑی جو ہے بے چینی پھیلی، بڑے اونچے خاندان کی یہ عورت ہے، اس کا ہاتھ کٹے گا۔ اور تو کسی کو جو ہے لب کشائی کی ہمت نہیں تھی، حضرت انس حضور کے خادم خاص تھے، ان کو ذریعہ بنایا کہ حضور یہ اونچے خاندان کی عورت ہے، خاندان کی ناک کٹ جائے گی، آپ اس میں نرمی کیجیے۔ حضور نے سخت غصے کا، غضب کا اظہار کیا، اے انس تم سے پہلی جو امتیں برباد ہوئیں اسی لیے ہوئیں کہ جب اونچی قسم کے لوگ، اونچے لیول کے لوگ جرم کرتے تھے انہیں چھوڑ دیا جاتا تھا، اور عوام اور غریب لوگ جرم کرتے تھے تو انہیں سزا دی جاتی تھی۔ خدا کی قسم، اگر فاطمہ بنت محمد بھی چوری کرے گی، معاذ اللہ ثم معاذ اللہ ثم معاذ اللہ، رضی اللہ تعالی عنہا وصلی اللہ علیہ وسلم، تو اس کا بھی ہاتھ کاٹا جائے۔ اب اس کی تعبیر پرویز صاحب کیا کرتے ہیں؟ ان کا ہاتھ کاٹ دو مطلب ایسا معاشرہ، ایسا معاشی نظام بنا دو کہ چوری کی ضرورت ہی نہ رہے۔ جیسے محاورے میں کہتے ہیں نا، والدین کسی مسئلے میں اپنے بیٹے سے، بھائی تم نے تمہارے ہاتھ کاٹ دیے، یعنی یہ کہ تم نے تو ایسا قدم اٹھا لیا کہ اب ہم کچھ کر ہی نہیں سکتے۔ یہ گویا کہ اس محاورے پر لے آیا، ان کے ہاتھ کاٹ دو، یعنی ایسا ماحول پیدا کر دو، ایسا سوشلسٹ نظام برپا کر دو کہ جس میں ہر ایک شخص کی ضرورت پوری ہو رہی ہے تو کائے کو چوری کرے گا۔ یہ ہاتھ کاٹ دو کا مفہوم ہے، یہ نہیں ہے، یہ تو مولویوں نے بنا لیا ہے، اور یہ غلط تصور ہے کہ ہاتھ کاٹے جائیں۔ حالانکہ ڈھٹائی کا یہ عالم ہے کہ اسی آیت میں آگے فرمایا گیا ہے، جزام بما کسبا نکالا من اللہ، یہ در حقیقت ان کے کرتوت کا بدلہ ہے۔ تو گویا کہ ان کے کرتوتوں کا بدلہ یہ ہے کہ ایسا نظام قائم کرو، یہ ان کے کرتوتوں کا بدلہ ہے، نکالا اور عبرت ہے لوگوں کے لیے اللہ کی طرف سے۔ اللہ عبرت کیسے ہوگی؟ کیا اس اعلیٰ نظام سے عبرت پتا ہوگی؟ قرآن مجید اپنی حفاظت کرتا ہے، لا یاتیہ الباطل من بین یدیہ ولا من خلفہ، قرآن مجید کے اوپر کوئی باطل حملہ آور نہیں ہو سکتا، نہ سامنے سے نہ پیچھے سے۔ بہرحال یہ اس کا موقف تھا، اور یہ موقف آج بہت بڑے پیمانے پر ہمارے جو جدید تعلیم یافتہ لوگ ہیں ان میں موجود ہیں۔ ان کے ہاں بھی یہ پہلا موقع تھا کہ درس قرآن کے نام سے محفل ہوتی تھی،
اور وہ مخلوط محفل ہوتی تھی، مرد بھی اور خواتین اور نوجوان لڑکیاں بھی، اور وہ بے پردگی کے ساتھ. اب جو صورتحال ہے، یہ فتنہ جو ہے بہت سرد و بد اور بہت بڑے پیمانے پر اور بڑی پشت پناہی کے ساتھ مغرب کے زیر اثر، اور دجال جو اس وقت ہے، دجاجلہ میں سے ایک بہت بڑا دجال جو ہے امریکہ، اور شخصی طور پر بش، اس کی ریشہ دوانی اور اس کی پشت پناہی اور اس کی تائید اور اس کی مدد سے جو فتنہ اٹھ رہا ہے، اس کا ہدف کیا ہے؟ اسلامی تہذیب کی بیخکنی کرنا. اور اس کا حربہ کیا ہے؟ تفریق بین اللہ والرسول، اللہ کو مانو، قرآن کو مانو اور اس کی من مانی تعبیر کرو، رسولوں کو چھوڑو، رسول کی بات کو چھوڑو. وہ تھے تو اپنے وقت کے لیے تھے، ایک وقتی کلچر انہوں نے پیدا کر دیا تھا، ایک وقتی نظام پیدا کر دیا تھا، وہ لوگوں کی اس وقت کی ذہنی سطح کے مطابق تھا، اس وقت کے ماحول کے مطابق تھا، یہ کوئی مستقل اور دائمی شے نہیں. حربہ یہ ہے. اس زمن میں اب میں ذرا تھوڑا سا تاریخی پس منظر بیان کروں. دیکھیے، اس وقت جو ہے شیطان لعین اور اس کے سب سے بڑے ایجنٹ کے ذریعے سے دجالیت جو مرحلہ وار آگے بڑھی ہے، اس موضوع پر میں تقریر اسی جگہ پر کر چکا ہوں 22 فروری 2004 کو، سوا دو سال پہلے، موجودہ عالمی حالات میں اسلام کا مستقبل کے عنوان سے. سب سے پہلی دجالیت جو آئی دنیا میں، وہ ریاست اور سیاست کے میدان میں آئی سیکولرزم کے عنوان سے. مذہب کو، خدا کو، خدائی ہدایت کو، خدائی احکام کو، آسمانی ہدایت کو پرے کر دو ریاست سے. ریاست قانون، یہ انسانوں کا بنکار ہے بنانا، ہیومن سوورنٹی، پاپولر سوورنٹی، عوام خود حاکم ہیں، وہ اپنے نمائندوں کے ذریعے سے جو چاہیں گے قانون بنائیں گے. رکھ دو اللہ کو مسجد میں بند کرو، اور خدا کو جو ہے جہاں چاہو بند کر دو، ہمارے ایوان حکومت میں نہیں آئے گا، ہمارے قانون ساز ادارے میں وہ نہیں آئے گا، حاکمیت اس کی نہیں ہے، حاکمیت عوام کی. یہ دجالیت کا یہ سب سے بڑا وار، سب سے پہلا چیز ہی سب سے اہم بھی ہوتی ہے، اور یہ گلوبل ہو چکی ہے پوری دنیا میں، پوری دنیا. واقعہ یہ ہے کہ اللہ کے خلاف، خدا کے خلاف اس سے بڑی بغاوت آج تک نہیں ہوئی. اس سے پہلے کیا ہوتا تھا؟ ایک بڑے خدا کو ماننے کے ساتھ چھوٹے چھوٹے خدا بھی مان لیے، بس شرک ہوتا تھا. لیکن خدا کو اس طرح انسانی معاملات، اور خاص طور پر ظاہر بات ہے ریاست اور سیاست اور قانون، یہی تو سب سے بڑی چیزیں ہوتی، ان سے بے دخل کر دینا خدا کا، یہ اس دور میں ہوا. نمبر دو دور آیا معیشت کا. معیشت کی بنیاد انٹرسٹ بیسڈ کیپیٹلزم پر کر کے، آسمانی شریعتوں کے نزدیک سب سے بڑا گناہ جو ہے عمل میں وہ سود ہے، عقائد میں شرک ناقابل معافی، ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء، اعمال میں سود جس پر اللہ اس کے رسول کی طرف سے اعلان جنگ ہے، وہ سود مرکزی شے بن گیا معیشت کی. بینکنگ، انٹرسٹ، کیپیٹلزم، یہ بھی گلوبل ہو چکا ہے فتنہ. پوری دنیا، مسلم غیر مسلم، مشرقی مغربی، سب ہر جگہ. اب تیسرا وار جو آ رہا ہے یا شروع ہو چکا ہے کافی بڑے پیمانے پر، اور مغرب اور اس کے زیر اثر جو دوسرے ممالک ہیں ان کے اندر تو وہ آ چکا ہے پورے طور پر، ابھی عالم اسلام میں پورے طور سے نہیں آیا ہے، جس کے لیے بڑی ایک منظم سازش کے ساتھ بڑی جد و جہد ہو رہی ہے. وہ کیا ہے؟ شرم و حیا، عفت و عصمت کے تصورات، اور ستر و حجاب، حجاب کے قوانین اور ضابطوں کے خلاف اس سے آزاد تہذیب اور معاشرت. جیسا کہ میں نے عرض کیا، یہ شرم و حیا، عصمت و عفت کے تصورات، کہ یہ بھی کوئی بڑی اعلیٰ قدر ہے، ستر و حجاب، یہ بھی کوئی احکام ہے، ان سب کی نفی،
اسلامی تہذیب کو اس وقت سب سے بڑا چیلنج اس سے ہے، اس لیے کہ یہ اسلامی تہذیب کا بنیادی نقطہ ہے، اہم ترین ہے۔ اس ضمن میں دیکھیے، سب سے پہلے امریکہ میں ان کے جو تھنک ٹینکس ہوتے ہیں، بڑے بڑے مفکر ہوتے ہیں، تھنکرز ہوتے ہیں، وہ چیزیں لکھتے ہیں اور وہ گویا کہ ایک طرح کی رہنمائی ہوتی ہے حکومت کے لیے۔ سیمیول پی ہنٹنگٹن نے لکھی کتاب، بلکہ مقالہ، تہذیبوں کا ٹکراؤ۔ اب ہمارا اصل معاملہ ہماری تہذیب کا مسلم تہذیب سے ٹکراؤ ہے، تہذیبوں کا ٹکراؤ، کلیش آف سویلائزیشنز۔ اور اس میں اس نے تجزیہ کیا، یہ چیزیں پہلے بھی بیان ہوئی ہیں لیکن اس وقت ایک خاص موضوع کے تحت میں ترتیب کے ساتھ ان چیزوں کو لا رہا ہوں۔ اس نے کہا کہ ٹوائن بھی نے کہا ہے کہ دنیا میں آج تک کل 20 تہذیبیں قائم ہوئی، ان میں سے 12 تو مر چکی، ختم ہو گئی، نسیم منسیہ ہو گئی، 8 ابھی موجود ہیں۔ ایک ہماری مغربی تہذیب ہے، 7 اور ہیں۔ ان 7 میں سے بھی 5 تو ایسی ہیں جنہیں ہم آسانی سے ایسیمیلیٹ کر سکتے ہیں۔ انڈین سویلائزیشن آسانی سے ایسیمیلیٹ ہو گئی، وہی کلچر، وہی تہذیب، وہی بے پردگی، وہی اریانی پہلے بھی تھی اب بھی آ گئی، وہی ناچ گانا وہ پہلے بھی تھا اب اور زیادہ ہو گیا، لہذا تہذیبی ٹکراؤ وہاں تو ہے ہی نہیں۔ تو ایک دو جو تہذیبیں ہیں وہ ہمارے لیے چیلنج ہیں، وہ لوہے کے چنے ہیں، انہیں چبانے میں وقت لگے گا، ایک مسلم سویلائزیشن اور ایک کنفیوشین سویلائزیشن۔ کنفیوشین سویلائزیشن کے بارے میں تو میں اس وقت نہیں سمجھا تھا کہ یہ کیا واقعی کوئی چین کے اندر یا اس کے آس پاس کے ممالک میں جو بدھ مت کے پیروکار شمار ہوتے ہیں، کوئی واقعی کوئی تہذیب کنفیوشس کے حوالے سے ہے۔ ابھی حال ہی میں نیوز ویک کا ایک پرچہ چھپا ہے جس کا مین مضمون تھا کنفیوشس کا احیاء، ریوائول، تو یہ ہو رہا ہے چین میں اس وقت۔ لیکن یہ کہ اصل ہمارا جو مطلب ہے اس وقت، ہمارا موضوع ہے، وہ مسلم سویلائزیشن ہے۔ اس نے اسے بھی شمار کیا ہے کہ یہ بھی ہمارے لیے بہت بڑا چیلنج۔ اب ذرا اسلامی تہذیب کا ایک تاریخی جائزہ۔ شرم و حیا، عفت و عصمت اور ستر و حجاب کے احکام پر مبنی اسلامی تہذیب، اس کا ایک تاریخی جائزہ۔ دیکھیے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا، وہ حدیث میں نے شروع میں آپ کو سنائی ہے، بدا الاسلام غریبا وسیعود کما بدا۔ اسلام کا آغاز جب ہوا ہے تو وہ بہت اجنبی سا تھا، نامانوس، لوگ سمجھتے نہیں تھے یہ کیا نئی باتیں ہیں۔ پھر اس کے بعد اسلام کے غلبے کا دور آ گیا، جب غالب ہو جائے تو سبھی دوست بن جاتے ہیں، جو بھی طاقتور ہے اس کو تو سبھی دوست ہیں، لہذا بہت سب لوگ جو ہیں اس کا علم لے کر کھڑے ہو گئے۔ لیکن ان قریب اسلام غریب ہو جائے گا، پھر اجنبی ہو جائے گا۔ تو جو لوگ اسلام کی اجنبیت میں اس کا ساتھ دیں اور خود بھی اجنبی ہو جائیں، ان کے لیے مبارکباد ہے، تہنیت ہے کہ وہ زمانے کا ساتھ نہ دیں، اسلام کا ساتھ دیں۔ چاہے کہا جائے کہ یہ بڑے فنڈامنٹلسٹ ہیں، یہ بڑے کٹھ ملا ہیں، یہ بڑے دقیانوسی ہیں، یہ بڑے تنگ نظر ہیں، یہ بڑے رجعت پسند ہیں، جو چاہے کہیں، لیکن جو اسلام کے ساتھ چمٹے رہیں گے ان کے لیے فتوبہ للغرباء۔ اب اس کا تاریخی تجزیہ کیا ہے؟ دیکھیے، اسلام پر اجنبیت کا پہلا پردہ یا پہلا سایہ تو پڑ گیا خلافت راشدہ کے فوراً بعد۔ حکومت و ریاست کے میدان میں امرہم شورا بینہم کے بعد ختم ہوئی اور ملوکیت، شہنشاہیت کا آغاز ہو گیا۔ اب اس کی تفصیل میں اس وقت نہیں جاؤں گا، بنو امیہ، بنو عباس، پھر اس کے بعد جو بادشاہتیں بنی، مغلوں کی حکومت، صفیوں کی حکومت، ترکوں کی حکومتیں، یہ تھی، یہ وہاں پر وہ خلافت کی بنیادی بات یہ نہیں تھی کہ چنو اپنے میں سے بہترین کو اور پھر اس کا حوالے کرو۔ ان اللہ یامرکم ان تؤدوا الامانات الی اہلھا، جو اہل ہوں ان کے ذمہ داریاں جو ہیں ان کے ذمہ لگاؤ۔ اس کو ختم کر دیا گیا۔ اب جس کی لاٹھی اس کی بھینس، بنی امیہ کی طاقت زیادہ ہے، عصبیت شدید ہے، لہذا وہ آئے، انہوں نے حکومت قائم کر لی۔ تو یہ پہلا دور تھا اجنبیت کا، پہلا پردہ پڑا اسلام پر۔
دوسرا پردہ کچھ عرصے کے بعد جب ملوکیت نے خوب پنجے گاڑ لیے, مضبوطی ہو گئی اور ملوکیت شہنشاہیت میں تبدیل ہو گئی, یہ دور بنو عباس ہے. اس میں معیشت کے میدان میں بھی آ گیا معاملہ. ایک طرف جاگیرداری جو ملوکیت کی بنیاد ہوتی ہے, ہر جگہ مشرق و مغرب میں شہنشاہیت اور بادشاہیت میں آپ کو جاگیرداری ملے گی. جاگیردار ہوتے 30,000 منصبدار, 20,000 منصبدار, ان پر حکومت قائم ہوتی, اور ان کے لیے ضروری ہے مزارعت. آپ نے بہت بڑی جاگیر دے دی ہے, لیکن کیا وہ شخص خود کاشت کر لے گا؟ وہ تو کسی کو بٹائی پر کاشت کے لیے دے گا نا. یہ زمین کا سود ہے جو سب سے پہلے اسلام میں داخل ہوا, جس کو حرام مطلق قرار دیتے ہیں امام ابو حنیفہ بھی رحمۃ اللہ علیہ, جو اصحاب الرائے کے سر خیل ہیں, امام ہیں, اور امام مالک بھی رحمۃ اللہ علیہ, جو اصحاب الحدیث کے سر خیل ہیں اور سب سے بڑے ان کے نمایاں ہیں. لیکن یہ شام, اور پھر بیع مؤجل, بیع مرابحہ کے عنوان سے نقد کے معاملے میں بھی جو ہے, کرنسی کے معاملے میں بھی وہ ایک سود کی ہلکی سی شکل داخل ہے. یہ دوسرا دجالیت کا دور پوری دنیا میں بھی آیا, بینکنگ, انٹرسٹ بیسڈ کیپیٹلزم, اور کچھ اسلامی ممالک کے اندر بھی, جیسا کہ میں نے عرض کیا کہ اس راستے سے چور دروازوں سے داخل ہوا. اب جو اس کا ہے مسئلہ, وہ ہے معاشرت اور تہذیب پر. اس کی وجہ کیا ہے؟ اس تمام دور میں مسلمانوں کی تہذیب, ان کا طرز بود و باش, ان کی معاشرت اور ان کا آئلی نظام, ان کا خاندانی نظام, ان کے آئلی قوانین انٹیکٹ رہے. چاہے دور ملوکیت جو ہے بنو میہ کا تھا, وہ دور ملوکیت بنو عباس کا تھا, اور چاہے اور دوسرے بادشاہوں کے دور تھے, اس میں جہاں ریاست اور سیاست کی سطح پر جو ہے وہ پردہ پڑ گیا, پھر معیشت کے معاملے میں بھی پردہ پڑ گیا, تہذیب وہی رہی. وہی تہذیب, وہی مشرق سے مغرب تک مسلمانوں کی معاشرت, آئلی قوانین, سب وہی رہے, جو کہ تو رہے. مسلم کلچر وجود میں آیا ہے, چنانچہ مسلم آرکیٹیکچر وجود میں آیا. یہ مورش آرکیٹیکچر جو ہے دنیا میں مشہور ہوا اسپین کے اندر, خاص طور پر مکان بنانے کا ایک خاص انداز. زنان خانہ علیحدہ ہے, مردانہ علیحدہ ہے, پہلے مردانہ ہے, پھر اس کے بعد ڈیوری آئے گی اور زنانہ جو ہے وہ حصہ شروع ہوگا. باہر سے جو آئے گا وہ یہاں بیٹھے گا, مردانے میں قیام کرے گا. زنان خانے کے اندر جو ہے وہ تو صرف محرم جائیں گے اور کوئی نہیں جا سکتا. اس تہذیب کی بنیاد, وہ جو اسلامی تہذیب تھی اس پر, اسی پر آرٹ, آرٹ مسلمانوں کا قائم ہوا. خطاطی دنیا میں بہت بڑا آرٹ بن گیا, بہت بڑا آرٹ. ہاتھ سے, منہ قلم سے جو آرٹ پیدا کیا وہ خطاطی کی شکل میں آیا, یا عام مظاہر فطرت کی نقاشی. تو یہ ہے جو میری بات ہے, وہ سمجھ لیجئے کہ تہذیب میں فرق نہیں آیا, آئلی نظام میں فرق نہیں آیا, معاشرتی اقدار میں فرق نہیں آیا, چاہے سیاسی اور معاشی اعتبار سے دجالیت جو ہے مختلف ادوار سے گزر کر آ گئی. اب ظاہر بات ہے کہ دجالیت کا آخری حملہ جو ہے وہ اس تہذیب پر ہے. چادر اور چار دیواری کا جو حصار ہے, قلعہ ہے, اس کو توڑ دو, منہدم کر دو, مخلوط معاشرت قائم کرو. بے پردگی اور یعنی فحاشی اور مخلوط معاشرت جو ہے اس کو عام کرو, فروغ دو, پھیلاؤ. آزاد شہوت رانی, اس کو فروغ دو, جس کے نتیجے میں شادی کا مقدس جو ایک بندھن ہے اس کی حیثیت ختم ہو جائے. جیسا کہ آپ کو معلوم ہے ویسٹ میں اب یہ شادی بیاہ جو ہے وہ تقریباً, یعنی یوں سمجھیے کہ مفقود ہونے والی بات ہے. وی آر لیونگ ٹوگیدر, مرد اور عورت ساتھ ہم رہ رہے ہیں, لیکن ہم شادی شدہ نہیں ہیں, وی آر ناٹ میریڈ, اولاد ہو رہی ہے. بش نے کئی دفعہ واس کہا ہے, شادی کرو, شادی کرو, شادی کرو. کیوں کہہ رہا ہے؟ اس لیے کہ وہاں تو شادی کوئی کرتا ہی. آئلی قوانین ایسے غیر فطری ہیں کہ کوئی مرد اس کو گوارا نہیں کرتا کہ وہ شادی کے بندھن میں بندھے اور قانونی طور پر اتنی زد میں آ جائے ان قوانین کے.
وی آر لیونگ ٹوگیدر, بات ہو گیا, علیحدہ ہو گیا, سیپریٹ ہو گیا, تو اس سے کوئی کوئی کسی کو قانونی ذمہ داری نہیں ہے مرد کے اوپر. خاندانی نظام کی بے کنی, یہ ہے جو آخری حملہ ہے دجال کا. اور یہ حملہ, جیسا کہ میں آپ سے کہتا ہوں کہ دنیا میں, کہہ چکا ہوں دنیا کے بہت بڑے حصے میں, تو پورے طور پر آ چکا ہے. ابھی عالم اسلام میں یہ اتنا فروغ نہیں پا سکا ہے, ابھی کچھ نہ کچھ خاندانی قدریں موجود ہیں, کچھ بزرگوں کا احترام ہے, شادی کا بندھن کی اس کی کوئی اہمیت ہے, اس کا ایک تقدس ہے, شرم و حیا کی کوئی قدر و قیمت ہے, عصمت و عفت کا کوئی تصور ہے, وہ بھی کوئی اعلیٰ قدر ہے, ستر اور حجاب کے کچھ نہ کچھ, بہرحال اگرچہ بہت بڑے پیمانے پر وہ فتنہ ہمارے ہاں بھی آ رہا ہے, لیکن ابھی کچھ نہ کچھ بقایا ہے. اور یہ سب عالمی سطح پر ہو رہا ہے. مسلمانوں کی تہذیب کی یہ جڑ اور بنیاد کاٹنے کے لیے, ذرا یاد کیجئے قاہرہ کانفرنس ہوئی سب سے پہلے عالمی سطح پر, ویمن لب, عورتوں کی آزادی کے لیے, پھر بیجنگ کانفرنس ہوئی, پھر بیجنگ پلس فائیو کانفرنس ہوئی یونائیٹڈ نیشنز آرگنائزیشن کی جنرل اسمبلی کے تحت, اور اس میں کیا سفارشات دی گئیں یہ پہلے بھی میں بیان کر چکا ہوں. نمبر ایک, ہومو سیکشوئلٹی کو کوئی عیب نہ سمجھا جائے, یہ بھی انسان کا ایک طبعی تقاضا ہے, مرد مرد سے, عورت عورت سے شہوت رانی کرے, یہاں تک کہ مرد اور مرد کی شادی اور عورت کی شادی, ایک مرد جو ہے وہ شوہر ہے, دوسرا مرد بیوی ہے, ایک عورت شوہر کے درجے میں ہے, دوسری عورت بیوی کے درجے میں. اسی طریقے سے یہ جو تم کہتے ہو عصمت فروش عورتوں کو پروسٹیٹیوٹس, یہ بڑا گندا لفظ استعمال کرتے ہو, ان کو اس کو بھی اس کا احترام ہونا چاہیے, وہ بھی ایک پیشہ ہے, ایک محنت ہے, لہذا انہیں کہو سیکس ورکرز, محنت کش, جنس کی بنیاد پر محنت کرنے والیاں. آخر کوئی شخص مزدور کام کر رہا ہے, وہ اپنے جو مسل پاور ہے اسے استعمال کر رہا ہے اور پیسہ کما رہا ہے, تو ایک عورت نے اپنے جسم کے ایک اور حصے کو استعمال کیا ہے اور پیسے کما رہی ہے, تمہیں کیا اعتراض ہے, کیوں حقارت کی نگاہ سے دیکھتے ہو؟ پھر مرد اور عورت ہر اعتبار سے برابر, برابر برابر, شانہ بشانہ, وراثت میں برابر کا حصہ, یہ کیا ہے؟ عورت کا حصہ آدھا مرد سے, یہ کیا گواہی عورت کی آدھی مرد سے, کیا تو کھینچ, برابر برابر. اور عورت اگر شادی کر کے تمہارے گھر میں آباد ہو جاتی ہے, تو اگر وہ گھر کا کام کاج کرے گی تو مجرت لے گی, اس پر اس کو حق حاصل ہے. اور اسی طریقے سے اگر وہ پریگننسی کی مصیبت جھیلتی ہے اور چائلڈ برتھ کی تکلیف, اس پر بھی اجرت طلب کر سکتی ہے شوہر سے. اور نمبر تین, اگر ہم بستری کے لیے مرد جو ہے اصرار کرے جبکہ عورت انکار کر رہی ہو, تو اس کو بھی ریپ کہا جائے گا, زنا بالجبر کہا جائے گا, میریٹل ریپ, یہ شادی کے اندر بھی ریپ کا تصور ہے. یہ ہیں وہ چیزیں جو آج عالمی سطح پر بے پردگی, فحاشی, یہ تو یوں سمجھیے کہ اب بڑی پیچھے رہ گئی باتیں جو میں نے باتیں آپ کو بتائی ہیں, یہ یونائٹڈ نیشنز کی جنرل اسمبلی کی سفارشات میں شامل. اب دیکھیے, شریعت کا ہمیں معلوم ہے کہ دار و مدار یا اساس یا بنیاد جو ہے دو چیزوں پر ہے, بنیادی, دو اضافی چیزیں بھی ہیں لیکن جو بنیادی ہیں سب کے نزدیک, قرآن اللہ کی کتاب اور سنت اللہ کے رسول کی, یہ سارے قوانین کا جو استنباط کیا جائے گا وہ ان دو چیزوں سے. دو اضافی چیزیں کیا ہیں؟ اجماع اور قیاس, اجتہاد, لیکن بنیادی دو ہی ہیں, قرآن اور سنت رسول. لیکن خاص طور پر جب تہذیب کا معاملہ آتا ہے, تہذیب کے معاملے میں قرآن, سنت رسول, اور سب سے اہم ہے رسول سے محبت, رسول کی تعظیم, وہ مرکز ملت ہے دائم اور قائم ہمیشہ کے لیے. مرکز ملت وہ ہے اللہ کا رسول ہے صلی اللہ علیہ وسلم, ان کی تعظیم میں کمی ہوگی تو دین کی جڑ ختم ہو جائے گی, تہذیب ختم ہو جائے گی. ان کی اطاعت ہی نہیں, اتباع, ان کا اتباع اگر نہیں ہوگا
تو تہذیب اسلامی نہیں رہے گی. پھر میں آپ کو اقبال کا شعر سنا رہا ہوں، مصطفیٰ پر اساں خیش رہا کہ دی ہماوس اگر بہو نہ رسی گی تمام بو نہ بیست. یہی وجہ ہے، دیکھیے ویسے تو یہ مضامین سورہ حجرات کے درس میں میں نے تفصیل سے بیان کیے. مرکزی شخصیت جو ہے ہمیشہ کے لیے امت مسلمہ کے اندر، باقی چھوٹی چھوٹی قیادتیں ادھر ادھر، کوئی پاکستان میں قائد اعظم بن گیا، کوئی بونگ بندو بن گیا، کوئی اور جو ہے وہ کارنو جو ہے وہ لیڈر بن گیا، یہ ہے سب، لیکن اصل لیڈر، اصل شخصیت، مرکزی شخصیت پورے عالم اسلام کے اندر وہ محمد رسول اللہ کے صلی اللہ علیہ وسلم. ان سے محبت، ان کی تعظیم، سوء ادب بھی نہ ہو جائے. ان کی آواز سے اوپر اپنی آواز کہیں کر دو گے تو سارے اعمال ہبط ہو جائیں گے. یا ایھا الذین آمنوا لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی ولا تجہروا له بالقول کجہر بعضکم لبعض ان تحبط اعمالکم وانتم لا تشعرون. میں تفصیل سے عرض کرتا رہا ہوں کہ صحابہ کے دور میں تو مطلب تھا حضور کی آواز سے اونچی آواز کر کے بات کرنا، اب کیا ہے؟ حضور کی بات کے مقابلے میں اپنی بات لانا. حضور نے تو یہ کہا نہیں، میری رائے ہے. واہ، اگر آپ نے مان لیا کہ حضور نے یہ فرمایا ہے تو پھر آپ کون ہیں؟ یہ تمام اعمال صالحہ، ساری تمہارے کرتوت جو بھی تم نے کمائی کی ہے سب ضائع ہو جائیں گے، تمہیں پتہ بھی نہیں چلے گا. بھائی میں نے کوئی گناہ کبیرہ تو نہیں کیا، میں نے کوئی اور نہ زنا کیا، نہ شراب پی ہے، نہ کچھ اور کیا ہے. انتم لا تشعرون، تمہیں شعور بھی نہیں ہوگا، اور تمہاری ساری جو بھی اب تک کی کارگزاری ہے، تمہارے اعمال ہیں، وہ سب ہبط ہو جائے. اب دیکھیے اس پر ٹو پرونگڈ حملہ ہو رہا ہے مغرب سے. نمبر ایک، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی شخصیت کو مجروح کر دو. یہ کام پہلے بھی ہوا ہے لیکن یہ بڑے مصنفین کی کتابوں میں ہوا، بڑے محدود پیمانے پر ہوا. اب جو ہوا ہے آپ نے دیکھا توہین رسالت کا معاملہ، اور جتنے بڑے پیمانے پر حضور کے کارٹون بنا کر شائع کیے گئے انہوں نے دیکھ لیا ہے. ٹھیک ہے، عالم اسلام کا رد عمل کیا ہے؟ کوئی جلوس نکل آئے، کوئی توڑ پھوڑ ہو گئی، کوئی اپنا ہی بگاڑا، ہمارا کیا بگاڑا؟ اس اعتبار سے غور طلب بات یہ ہے، ایک بار جو ہے کاری کیا ہے انہوں نے اور دیکھ لیا ہے کہ ہے کوئی تھوڑے سے لوگ ہیں، کوئی دقیانوسی ہیں، کوئی جذباتی ہیں، ویسے بھی وہ لوگ عام طور پر ان پڑھ ہیں یا مولوی ملاٹے ہیں، بس ان کا اثر انہوں نے قبول کیا ہے. کسی حکومت نے کوئی قدم اٹھایا؟ حضور کی شخصیت کو بس کب، اس کا ایک بہت بڑا مظاہرہ یورپ کے کتنے اخبارات نے وہ شائع کر دی، اور کسی طرح سے کوئی معذرت نہیں. اور دوسرا معاملہ یہی ہے کہ حدیث کا استخفاف کرو اور سنت رسول جو ہے وہ اس کی حجیت کو ختم کر دو. اب دیکھیے اس پر جو ہے تفریق بین اللہ والرسل، اس کی پشت پر پورا عالم مغرب ہے، یہودی بھی، عیسائی بھی، اور سب سے بڑھ کر عالمی میڈیا، اس سے بھی بڑھ کر سول سپریم پاور آن ارتھ، دی یونائٹیڈ اسٹیٹس آف امیرکا، وہ اس کی پشت پر. ارب ارب ڈالر خرچ کیے جا رہے ہیں این جی اوز پر، اور ان این جی اوز کا کام کیا ہے؟ مسلم تہذیب کی بیخ کا نہیں. یہ جو ہنٹنگٹن نے کہا ہے کہ یہ ذرا لوہے کا چنا ہے، اس کو چبانے کے لیے ذرا لوہے والے دانت ہی چاہیے. ان الحدید بالحدید یفلح، لوہے کو تو لوہا ہی کاٹ سکتا ہے. نظام تعلیم کے اندر بنیادی تبدیلیاں کر دی گئیں. پھر آغا خان فاؤنڈیشن کو امتحانات اور نصاب وغیرہ کا معاملہ ان کے حوالے کر دیا ہے. یہ سارا کیا ہے؟ یہ امریکہ اور دوسری طرف عالم اسلام میں جو اس کے پٹھو بیٹھے ہوئے حکمران پوڈلز، روشن خیالی کے نام سے اور اعتدال پسندی کے نام سے جو پرچار ہو رہا ہے، جو ایوان صدر سے پرچار ہوتا ہے، حکومت کی سطحوں پر، مختلف سطحوں پر پرچار ہو رہا ہے، اور سب سے زیادہ یہ کہ اب میڈیا کے اوپر جو پرچار ہو رہا ہے اور میڈیا کی جو پہنچ ہے اس کا آپ اندازہ کیجیے. اس کے ضمن میں خاص طور پر میں آپ سے ذکر کر دوں، جس طرح ہنٹنگٹن کا ذکر آیا ہے ایسے ہی رینڈ کارپوریشن کی سفارشات چند مہینے پہلے وہ آئی،
یہ سب سے بڑا ٹاپ کا تھنک ٹینک ہے امریکہ کا. اس نے تجزیہ کیا ہے, اپنے لوگوں کو بتایا ہے, اپنی حکومت کو بتایا ہے کہ مسلمان سب ایک جیسے نہیں ہیں, مسلمان چار طرح کے ہیں. نمبر ایک ہے فنڈامنٹلسٹ, جو اسلام کو صرف ایک مذہب نہیں سمجھتے بلکہ ایک سیاسی, معاشی اور سماجی نظام بھی سمجھتے. ان سے تو ہماری جنگ ہے, ان سے ہماری دشمنی ہے, انہیں ہر قیمت پر ختم کرنا ہی کرنا ہے. یہ فنڈامنٹلسٹ ہے. نمبر دو پر ٹریڈیشنلسٹ ہیں, روایت پسند علماء, ان کے مدرسے ہیں, قال اللہ قال رسول ہے, انہیں نظام وظام سے کوئی بحث نہیں ہوتی. تو یہ فی نفس ہی تو یہ کوئی خطرناک نہیں ہے, لیکن اگر کہیں یہ فنڈامنٹلسٹ کے ساتھ مل جائے تو بہت خطرناک ہے. اس کی وجہ کیا ہے کہ انہیں جو ایکسپوزر حاصل ہوتا ہے, ہر جمعے کو لوگ آ رہے ہیں کھچے ہوئے, کچے دھاگے سے بندھے ہوئے آ رہے ہیں, اور وہاں پر ان کو جلسہ مل گیا, گفتگو ہو رہی ہے. کوئی اور جماعت جو ہے, کوئی سیاسی جماعت چھوٹا سا جلسہ بھی کرے گی تو کتنے کھکیڑ بول لے گی, پوسٹر شائع کرے گی, کچھ ڈنڈورا پیٹے گی, کچھ اور کرے گی, اشتہار اخبارات میں دے گی. یہاں جو ہے کہ خود بخود ہو رہا ہے, کچے دھاگے سے بندھے آئیں گے سرکار میں, اور اکثر مسلمان آتے ہیں تو نہا دھو کر اچھے کپڑے پہن کر آتے ہیں تاکہ ایک اچھے ماحول میں خوشبو لگا کر آؤ, تاکہ اچھا ماحول ہو, پسینے کی بدبوؤں سے طبیعتیں منغز نہ ہو جائیں. تو یہ ٹریڈیشنلسٹ جو ہے ان کا ایکسپوزر بہت بڑا ہے. اگر یہ فنڈامنٹل صاحب مل جائے تو بہت خطرناک. پھر انہوں نے اس پر مشورہ بھی دیا, ان کو ان کے باہمی مسلکانہ اور مذہبانہ جو اختلافات ہیں ان کے اندر لگائے رکھو, بھڑکاؤ ان کو تاکہ اور ادھر ادھر نہ دیکھ سکے. تیسرے نمبر پر اس نے کہا کہ ماڈرنسٹ ہے, ایسے دانشور ہیں کہ جو اسلام کی تعبیر ایسی کر رہے ہیں اسلامی تہذیب کی کہ جو ہماری تہذیب کے ساتھ کمپیٹیبل ہے, جڑ جاتی ہے, مل جاتی ہے, وہ ہماری تہذیب کے لیے کوئی چیلنج نہیں رہتی وہ تعبیر. یہ جو ماڈرنسٹ دانشور ہیں ان کی ضرورت ہے کہ ان کو سپورٹ کیا جائے, ان کی مدد کی جائے, اور خاص طور پر الیکٹرانک میڈیا میں ان کو ایکسپوزر دیا جائے. یہ نوٹ کیجئے, یہ ساری چیزیں جو ہو رہی ہیں, ڈانڈے کہاں مل رہے ہیں, کہاں سے آ رہی ہیں ہدایات, کس کی طرف سے پالیسی لائنز جو ہے فکس کی گئی ہیں, میڈیا پر ان کو ایکسپوزر دیا جائے. اس لیے کہ ظاہر بات ہے مسجد میں تو کوئی ان کی بات سنے گا نہیں, کون کھڑا ہونے دے گا ان کو ممبر پر, لہذا ان کے لیے ذریعہ جو ہے اس سے کہیں زیادہ وسیع اب ذریعہ ہمارے پاس میڈیا کا ہے, اس پر ایکسپوزر دو. چوتھے انہوں نے کہا کہ مسلمانوں میں بھی بڑی تعداد ہے جو خالص سیکولر ہو چکے ہیں, وہ تو ہمارے ہیں ہی ہیں, وہ سمجھتے ہیں کہ یہ نماز روزہ ہے تو بس انفرادی مسئلہ ہے, کوئی کرے نہ کرے, لیکن یہ ہے کہ اس کا ریاست سے, حکومت سے, قانون سے, تہذیب سے, تمدن سے کوئی واسطہ نہیں. تو یہ چار کیٹیگریز میں سے یہ 2+2 ہو گئے, ماڈرنسٹ اور سیکولرسٹ تو ہمارے ساتھ ہی ہیں, اور یہ فنڈامنٹلسٹ اور ٹریڈیشنلسٹ انہیں ٹیکل کرنا پڑے گا, سب سے بڑھ کر فنڈامنٹلسٹ کو جو اسلام کو ایک نظام سمجھتے ہیں, سیاسی معاشی معاشرتی نظام, اور اس کے بعد یہ کہ یہ جو ٹریڈیشنلسٹ ہیں جن کا کہ اثر و رسوخ عوام کے اندر ہے, تو ان کو جو ہے اپنے باہمی اختلافات میں الجھائے رکھا جائے. اب میں چند مثالیں آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں اس کے جو مظاہر ہیں, ظاہر بات ہے کہ وہ تو مثالیں تو بے شمار ہو سکتی ہیں, لیکن اس وقت میں چند مثالیں دوں گا. دیگ کا کچن چاول بتا دیتے ہیں کہ دیگ کا کیا حال ہے. ہمارے ہاں کے ایک بڑے ابھرتے ہوئے دانشور ہیں, انہیں اب بڑا مقام حاصل ہو گیا ہے, میڈیا میں بھی, سرکاری معاملات میں بھی, کاؤنسل آف اسلامک آئیڈیالوجی میں, اور اسی طرح کے ایک اور دانشور ہیں کہ جنہیں بٹھا دیا گیا ہے سپریم کورٹ کی شریعت اپیلیٹ بینچ میں, وغیرہ وغیرہ. بہرحال وہ جو دانشور ہیں جن کا میں نے پہلے ذکر کیا, ان کی ایک بات سامنے آئی, یہ پردہ وردہ اسلام میں نہیں ہے, یہ کوئی مستقل حکم نہیں ہے, یہ تو ایک خاص زمانے کا کلچر تھا, کلچر ہے صرف, اس سے زیادہ اس کی کوئی اہمیت نہیں. یہ بات صحیح ہے کہ یہ کلچر ہے, لیکن یہ مسلم کلچر ہے,
صرف اس زمانے کے لیے نہیں تھا، یہ ہمیشہ کے لیے کلچر ہے. اس لیے کہ ظاہر بات ہے جب اسلام آیا ہے تو عرب میں کوئی کلچرل ویکوم تو نہیں تھا، ان کا اپنا کلچر تھا. وہاں وہ اریانی نہیں تھی جو آج ہے، نہیں تھی. عورت کا لباس ہوتا تھا پورا، باہر نکلتے ہوئے عورتیں اس دور جاہلیت میں بھی چادر لیتی تھیں، صرف یہ کہ چہرہ کھلا رہتا تھا. چادر جسے جلباب کہا جاتا ہے، بڑی سی چادر جس میں وہ لپٹ کر نکلتی تھی باہر. تو اس طریقے سے ایک کلچر موجود تھا. پھر یہ بھی تھا بن سنور کر نکلنا اور لوگوں کی نگاہوں میں کھبنا، یہ بھی عام تھا، اس کے اوپر کوئی پابندی نہیں تھی، مخلوط معاشرت تھی، یہ تھی. اب اسی میں، اسی معاشرت کے اندر اسلام نے تبدیلیاں کی. پہلی بات فرمائی، وقر نفی بیوت کننا، مسلمان عورتوں، خواتین، تمہاری اصل جگہ تمہارا گھر ہے. بن سنور کر باہر نکلنا اور اپنے نسوانی حسن کی نمائش کرنا، یہ ہرگز تمہارے لیے جائز. بلا تبرج نہ تبرج الجاہلیت الاولی، اور دیکھو جب گھر سے نکلتی ہو، نکلنا پڑے ضرورت سے، بول تو تمہاری اصل جگہ تمہارا گھر ہے، نکلنا ہے تو بھی جلباب جو ہے، جلباب اس کا ایک پلو اپنے چہرے کے آگے بھی لٹکا لیا کرو، نقاب کی شکل کے اندر، کہ چہرہ چھپ جائے. تمہارا جو نسوانی حسن ہے، جس کا سب سے بڑا انڈیکس جو ہے چہرہ ہوتا ہے، وہ عام لوگوں کی نگاہوں میں نہ آئے. یہ سارے احکام کائے کے لیے دیے گئے؟ اس معاشرے میں ایک تبدیلی کی گئی. دوپٹہ وہاں بھی تھا، خمر ہننا جو سورہ نور میں آیا لفظ، خمار اوڑھنی کو کہتے ہیں، اوڑھنی ہوتی تھی اور عام عورت کام کرتے ہوئے اس کو اپنی قبر کے گرد کس لیتی تھی، قبر کس کے، لہذا کام کرتی تھی گھر کا، یا پھر یہ کہ گلے میں ڈال لیا. سر کو ڈھانپنا، اور خاص طور پر جو اپنے سینہ ہے، سینے کو اس کے کور کرنا، یہ نہیں تھا، اس میں کہہ دیا تم اپنا جو ہے سر بھی ڈھاکو. اور ود ربنا بے خمر ہننا لا جیو میں ہننا، اپنے گریبانوں کے اوپر اپنی اوڑھنیوں کے بکل مارو، تاکہ جو عورت کا نسوانی حسن ہے اس میں ایک بہت بڑا حصہ یہ بھی ہے، اس کو مزید چھپا. کرتا تو پہلے سے تھا، لیکن یہ مدربنا بے خمر ہننا لا جیو میں ہننا، یہ جو تمہارے خمار ہیں، جو تمہاری یہ اوڑھنیاں ہیں، ان کے ذرا بکل بھی مار لیا کرو اپنے اوپر. اس نے وہ تہذیب پیدا کی ہے جس کا میں تذکرہ کر چکا ہوں، کہ اس نے ہماری ایک طرز تعمیر بھی تبدیل کر دی، مردانہ اور زنانہ معاملہ اور گھر بنانا. مورش آرکیٹیکچر خاص طور پہ دنیا کے اندر مشہور ہے، ٹاپ کے آرکیٹیکچرز میں سے. اور پھر یہ سارا جو نظام بنا ہے، اور یہ چلا آیا چلا آیا چلا آیا، انگریزوں کے دور میں بھی نہیں ختم ہوا یہ، اور فرانسیسی کہیں گئے، کہیں اور گئے، کوئی اور پورچوگیز گئے، ڈچ گئے، وغیرہ وغیرہ، اطالوی گئے، لیکن یہ تہذیب کا جو یہ سٹرکچر تھا، یہ قائم رہا، انٹیکٹ رہا. اب اس کے خلاف جو مہم ہو رہی ہے وہ میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ عالمی سطح پر ہے. جیسے یہ پردے کے معاملے میں، یہ پردہ جو کہ میں نے ایک بڑی مفصل تقریر کی تھی، پردے چار ہیں، ایک نہیں چار. پہلا پردہ جو ایک پورے کرٹن کی طرح گویا کہ ہمارے پورے معاشرے کے اندر تنا ہوا ہے، وہ سیگریگیشن آف سیکسز، عورتوں اور مردوں کو علیحدہ کرو، مخلوط معاشرت نہ. دعوت ولیمہ ہو رہی ہے تو ایک طرف عورتیں ہیں، دوسری طرف مرد ہیں، مخلوط نہیں. لیکن اب مخلوط بھی ہوتی، وہ تو جدید تہذیب جو ہے جیسے جیسے پھیل رہی ہے. اور کمال یہ کرتے ہیں کہ دولہا اور دلہن کو، دلہن کو سجی سجائی دلہن کو لا کر جو ہے وہ وہاں پر اسٹیج پر بٹھا دیتے. بڑھ رہا ہے کینسر جو ہے وہ آگے سے آگے بڑھ رہا ہے. پہلا پردہ سیگریگیشن، ٹھیک ہے، کوئی کام کرنے کی پابندیاں نہیں ہے، تعلیم حاصل کرنے پر پابندی نہیں ہے، لیکن یہ کہ سیگریگیشن کے ساتھ ہوگا جو بھی معاملہ ہوگا. میں تفصیل سے کر چکا ہوں، وہ میری تقریر کے ویڈیو بھی ہیں، آڈیو بھی ہیں، وغیرہ وغیرہ، اور شاید وہ کہیں مضمون کی شکل میں میثاک میں چھپ بھی چکی ہو. اگلا پردہ کیا ہے کہ عورت گھر سے نکلے تو یا جلباب کے اندر لپٹی ہوئی ہو، اور یا یہ ہے کہ پھر اسی کی ایک شکل بن گئی، وہ لپٹی ہوئی بھی ہو، اپنے چہرے کے اوپر ایک اس کا حصہ پلو لٹکا بھی لے، اسی کی شکل بعد میں برقعے کی شکل میں آ گئی، آسانی ہو گئی. جلباب میں ہے تو آپ کا ایک ہاتھ جو ہے عورت کا، وہ چادر کو سنبھالنے پر لگے گا، صرف ایک ہاتھ فری ہوگا.
اگر آپ نے برقع اوڑھ لیا ہے اور نقاب بھی ڈالا ہوا ہے, دونوں ہاتھ فری, ڈاکٹر کے ہاں جانا ہے, بچے کو لے کر دکھانا ہے, بچے کو گود میں لیا اور ایک ہاتھ میں بوتل لے رکھی ہے دوا کے لیے, ورنہ یہ ہے کہ معاملہ مشکل ہو جائے گا. تو برقع اس کی ایک ارتقائی شکل ہے. تیسرا پردہ چار دیواری, گھر کے اندر صرف محرم داخل ہوگا, نہ محرم نہیں جائے گا, چاہے وہ آپ کا داماد ہے, لیکن داماد کی محرم صرف اس کی بیوی ہے, آپ کی ایک بیٹی ہے, دوسری بیٹیاں اس کی محرم نہیں ہے, ساس محرم ہے اور آپ کی بیوی آپ کی محرم ہے, وہ اگر آئی ہوئی ہے اپنے میکے میں ٹھیک ہے, لیکن یہ کہ اندر جو دوسری لڑکیاں ہیں وہ نامحرم ہیں, سالیہ جو ہیں وہ تمہاری محرم نہیں ہے. یہ تیسرا پردہ ہے. چوتھا پردہ ہے ستر, محرموں کے سامنے بھی پورا جسم نہیں کھول سکتے, صرف چہرہ, سر کے بال بھی نہیں, ہاتھ اور پاؤں, یہ ستر کہلاتا ہے. یہ تیسرا پردہ ہے. ان تین چیزوں کے علاوہ کوئی جسم کا حصہ باپ کی نظر پہ بھی نہیں آنا چاہیے, بھائی کی نظر میں بھی نہیں آنا چاہیے, مستور رہے گی گھر کے اندر بھی مسلمان عورت. اس کے بعد جو ہے وہ صرف شوہر کا معاملہ ہے. یہ چار پردے ہیں اسلام میں, اس تہذیب کی بنیاد آج اس کی بےخکنی کی جا رہی ہے, ختم کیا جا رہا ہے, اور یہ ماسٹر سٹروک ہے, اسلامی تہذیب کی جڑ کھود دینے والی شے یہ. جیسا کہ میں نے عرض کیا کہ ایک کلچر تھا, اس کلچر کے اندر کچھ اضافہ کر دیا گیا. ایسے ایک مثال حج کی ہے. حج تو جاہلیت, دور جاہلیت میں بھی ہو رہا تھا, بس یہ تھا کہ تلبیہ میں انہوں نے شرک شامل کر دیا تھا, لبیک اللہم لبیک, لبیک اللہم لبیک, لبیک لا شریک لک لبیک الا شریکا تملکہ وما ملک, میں حاضر ہوں پروردگار, میں حاضر ہوں, تیرا کوئی شریک نہیں سوائے اس شریک کے کہ جس کا تو ہی مالک ہے, اس کے پاس جو اختیارات ہیں وہ بھی تیرے ہی اختیار میں ہیں. یعنی وہ جو عیسائیوں کی تثلیث ہے تین میں ایک, ایک میں تین, تو اس تلبیہ میں توحید بھی ہے اور جو ہے شرک بھی ہے, وہ ختم کر دیا گیا. اب تلبیہ کیا ہے؟ لبیک اللہم لبیک, لبیک لا شریک لک لبیک, ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک, بس یہی اصلاح کی گئی نا. تلبیہ پہلے بھی تھا, اب بھی طواف حرم کا پہلے بھی تھا, اب بھی ہے بیت اللہ کا. آپ جانا ہے منا میں ٹھہرنا ہے اور پھر اس کے بعد جو ہے وہ جانا ہے عرفہ, میدان عرفات میں. اس میں کیا غلطی ہو گئی تھی کہ قریش کہتے تھے کہ ہم تو حرم کے متولی ہیں, ہم حدود حرم سے باہر نہیں جا سکتے, وہ صرف منا میں ٹھہرتی. اس کو روک دیا گیا, ثم افیدوا من حیث افاد الناس, جہاں تم بھی وہیں پر, تمہارا کوئی خاص مقام نہیں. عرفہ جو ہے, الحج علی عرفہ, حج تو نام ہی عرفہ کا ہے, وقوف عرفہ جو ہے اس کا رکن اعظم ہے. باقی تمام مناسک میں سے جو بھی چھوٹ جائے گا اس کا کوئی نہ کوئی جو ہے آپ اس کا ازالہ کر سکیں گے, لیکن اگر عرفہ رہ گیا, وقوف عرفہ نہیں ہوا تو حج نہیں ہوا. تیسرے یہ کہ وہ جب منا میں بیٹھتے تھے, قیام کرتے تھے دو یا تین دن, اس میں اپنے آبا و اجداد کے قصے, ان کی حمد, ان کی ثنا, ان کے بیان, اب کہہ دیا گیا نہیں. فذکروا اللہ تعالیٰ کا ذکر کرو, فذکروا اللہ کا ذکر کم آباکم, جیسے تم اپنے آبا و اجداد کا تذکرہ کرتے تھے, اس کو چھوڑو, دفع کرو, اب اللہ کا ذکر کرو. قیام عرفہ کے اندر اللہ کا ذکر کرو. تو دیکھیے وہ چیز جو موجود تھی اسی میں اضافے کے ساتھ, کمی کے ساتھ حج کے مناسک بنا دیے. تو اس اصول کو اگر سمجھ لیا جائے تو وہ بات کہ یہ کلچر ہے یہ ٹھیک ہے, حقیقت ہے, کلچر ہے, لیکن جاہلی کلچر میں کچھ چیزیں اضافہ کر کے اس کا اسلامی کلچر بنایا گیا ہے. یہی جو صاحب ہیں ان کا کہنا یہ بھی ہے کہ موسیقی اسلام میں حرام نہیں, مزامیر کے ساتھ, سازوں کے ساتھ موسیقی جائز ہے. اچھا, ایک ان سے بھی بڑے دانشور ہیں, بڑی محترم شخصیت ہیں ہماری قومی سطح پر, انہوں نے کہہ دیا کہ اسلام میں شراب حرام نہیں ہے. شراب پی کر نشے میں دھت ہو جانا, مدہوش ہو جانا حرام ہے. دلیل یہ کہ شراب کے لیے حرام کا لفظ قرآن میں کہیں آیا ہے؟ بتاؤ. اب بتائیے ڈھٹائی کا کیا علاج ہے؟
قرآن شراب کو رجس من عمل الشیطان قرار دے رہا ہے، شیطانی عمل ناپاک، فاجتنبوہ کا حکم دے رہا ہے، اجتناب کرو اس سے، بچو اس سے. فہل انتم منتہون کی دھمکی، باز آتے ہو کہ نہیں آتے؟ وہ کہہ رہے ہیں کہ حرام کا لفظ تو نہیں آیا، تو مطلقاً شراب حرام نہیں ہے. وہ حملہ کیا ہے؟ احکام حرمت شراب تدریجاً آئے ہیں، اس میں کوئی شک نہیں ہے. قرآن میں وہ آیت بھی ہے کہ اس میں کچھ نفع کا پہلو بھی ہے، لیکن اس کا جو نقصان دہ گناہ کا پہلو ہے وہ زیادہ ہے. سورہ بقرہ میں یہ بات فرما دی گئی، چھوڑ دی گئی بات. پھر کہہ دیا گیا نماز کے قریب نہ جانا جب شراب نوشی میں نشے کی حالت میں. اس کے بعد آخری حکم سورہ مائدہ کے اندر آ گیا. پھر یہ ہے کہ اسی پر اگر قیاس کریں تو کہا جا سکتا ہے زنا حرام نہیں ہے. کہاں کہا گیا کہ حرم علیکم الزنا؟ کہیں کہا گیا انما حرم اللہ الزنا؟ کہیں ہے؟ قرآن مجید میں نہیں، حرام کا لفظ تو نہیں آیا. ولا یزنون، سورہ فرقان کے آخری رکوع میں جو آیا، تو یہ تو اللہ، عباد الرحمن، اللہ کے بہت اونچے بندوں کا ذکر ہے. کیا ولا تقربوا الزنا؟ اس کا مفہوم تو یہ ہے کہ جہاں زنا ہو رہا ہو اس مقام کے قریب مت جاؤ، بس. مطلقاً زنا کے لیے تو نہیں. جیسی تعویل پرویز صاحب نے کہ ہاتھ کاٹنے کا مطلب کیا ہے. بہرحال ایک اور بات کہی جا رہی ہے اس وقت، سود کھانا حرام ہے، دینا تو حرام نہیں، کہاں قرآن میں لکھا ہوا؟ اب یہ تو سنت ہے جو بتاتی ہے. سنت نے فرمایا کہ شراب حرام ہے، نہ صرف شراب حرام ہے، کل مسکرن، جس سے بھی نشہ ہو جائے وہ حرام ہے. چنانچہ سلفی علماء جو ہے، خاص طور پہ سعودی عرب کے، وہ تو سگریٹ نوشی کو بھی حرام کہتے ہیں. تمباکو نوشی حرام، التدخین حرام، اس لیے کہ اس سے بھی ایک نشہ سا ہوتا. باقی یہ کہ یہ اصول ہمارے سامنے آیا، ہماری تہذیب کی بنیاد بنا. ما اسکر کثیرہ فقلیلہ حرام، جس چیز کی زیادہ مقدار جو ہے وہ مدہوشی پیدا کر دے، نشہ پیدا کر دے، اس کی چھوٹی تھوڑی مقدار بھی حرام ہے. یہ نہیں کہ تھوڑی سی شراب پی لی جائے تو اس سے تو چستی آ جاتی ہے، اس سے تو ہاں ٹھیک ہے. قرآن نے بھی کہا کہ اس میں کچھ ہے منافع ہے، لیکن یہ کہ اس میں گناہ کا پہلو زیادہ ہے، اب اس کو حرام مطلق کر دیا گیا. بہرحال یہ ہیں وہ مثالیں جو میں نے دی ہیں تہذیبی سطح پر. باقی جو اور کام ہو رہے ہیں جو اسلام کی بےحکنی کے لیے، لیکن تہذیب، مسلمانوں کی تہذیب جو تاحال کچھ انٹیکچلی آ رہی تھی اور ابھی کچھ اثرات اس کے باقی ہیں، جس سے کہ کلیش آف سویلائزیشن جو ہے اس کے اندر قرار دیا گیا مسلمان تہذیب جو ہے وہ ہمارے لیے ایک چیلنج ہے، جس کے لیے کہ اب ایک بڑا میڈیا اور اربوں ڈالر خرچ کیے جا رہے ہیں. اسی میں ایک ہائر لیول پر ایک بات اور بھی ہے، اور یہ بہت سویپنگ ہے. قرآن کو بھی اب نہیں چھوڑا گیا، اس پر بھی حملہ ہے. قرآن سے بھی صرف اصول لیے جائیں گے، اسپیسیفکس، معین احکام قرآن کے جو ہیں وہ صرف اپنے دور کے لیے تھے. اگر زنا کا، شادی شدہ مرد اور عورت کا، رجم کا ہے، یہ اپنے وقت کی بات ہے، یہ مطلقاً نہیں ہے، ہمیشہ کے لیے نہیں ہے. ہاتھ کاٹ دینا چوری کا، یہ اس دور کے لیے تھا، ہمیشہ کے لیے نہیں ہے. اصول لے لو، زنا نہیں ہونا چاہیے، اصول لے لو، چوری نہیں ہونی چاہیے. اسپیسیفکس جو ہیں، خاص طور پر حدود و تعزیرات کے اندر، یہ صرف اس دور کے ماحول کے اعتبار سے تھیں، یہ چیزیں لاگو نہیں ہیں. یعنی سنت تو سنت ہے، آگے قرآن کے اوپر بھی ہاتھ صاف کیا جا رہا ہے. بازی بازی بارش ہے بابا ہم بازی. حالانکہ یہ بات نوٹ کر لیجئے کہ یہ ختم نبوت کی نفی ہے، اس لیے کہ تکمیل نبوت و رسالت جو ختم نبوت کا لازمی تقاضا ہے، اس کا مطلب تو یہ ہے کہ ہدایت آخری آ چکی اور دین کی تکمیل ہو چکی. الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا. اگر دین ابھی اس معنی میں مکمل نہیں ہوا تھا، اور قرآن جو ہے لفظ لفظ اس کا اگر لازم نہیں ہے، تو ابھی نبوت ختم نہیں ہونی چاہیے تھی. پھر تو ابھی وحی کا دروازہ کھلا رہنا چاہیے تھا، جیسا کہ غلام احمد قادیانی نے کہا. اگر تو یہ چیزیں جو ہے ابھی اور تمدنی ارتقاء کے ساتھ، حالات کی تبدیلی کے ساتھ،
خود قرآن کے اندر بھی کوئی رد و بدل ہو سکتا ہے تو پھر گویا کہ ہم نے ختم نبوت کی مہر توڑ دی. اسی لیے یہ ختم نبوت کا فتنہ, اس کی نفی, اس کی مہر کو توڑنا, غلام احمد قادیانی اور سنت کی اس طرح کی نفی جو غلام احمد پرویز کے ہاتھوں ہوئی ہے, یہ آپس میں بہت ایک دوسرے سے قریب ہے, حاصل دونوں کا ایک ہی ہے. اب جو نتیجہ میں نکال رہا ہوں, اس گمراہی کا جادو جو ہے وہ اب سر چڑھ کر بول رہا ہے, اور ایک عظیم سیلاب کے مانند اسلام کی بچی کھچی تہذیبی اقدار کو بھی ختم کرنے پر تلا ہوا ہے. آخر میں عرض کروں گا کہ اس کا علاج کیا ہے. واقعہ یہ ہے کہ علاج آسان نہیں ہے, لیکن ہمیں اپنی نجات کے لیے, اخروی فلاح کے لیے اپنی سی محنت اور سعی اور جہد کرنی ہی کرنی ہے. پیسیولی نہیں لینا ہے. ہاں باطل کا طوفان ہے, بہت سخت ہے, ٹھیک ہے, لیکن کھڑے رہنے کی کوشش کرنا, بلکہ اس کا رخ موڑنے کی کوشش کرنی. اصل تو اس کا رخ موڑے گا اگر کسی وقت اللہ کرے کہ یہ پاکستان کے نصیب میں ہو کہ کسی ملک میں اگر اسلامی نظام مکمل قائم کر کے دکھا دیا جائے دنیا کو, اس کی برکات لوگوں کو بچش میں سر نظر آ جائے, تب اس دجالیت کا توڑ ممکن ہوگا, اس سیلاب کا رخ موڑا جا سکتا ہے. لیکن اس اصول کو عام کرنا, خود اپنے ذہن کے اندر بٹھا لینا کہ کتاب اللہ اور سنت رسول اللہ لازم و ملزوم ہیں, ان کے درمیان متن اور شرح کا تعلق ہے, رشتہ جو ہے متن اور شرح, ایک متن ہے ایک اس کی شرح ہے, اور اس کی حتی الامکان ہر مسلمان تبلیغ کرے, اسے پھیلائے اپنے رشتہ داروں میں, اپنے قریبی لوگوں میں, اپنے عزیزوں میں, جہاں کام کرتا ہے وہاں کے جو اپنے کولیگز ہیں ان میں. اور دوسری اور اہم تر بات کیا ہے, ہم خود قائم رہے پورے کے پورے اسلامی اقدار پر, ہم اپنے گھروں میں اسلامی پردہ نافذ کریں, ستر و حجاب کے احکام نافذ کریں, یہ تو ہم کر سکتے ہیں. ابھی ہمارے ملک میں مصطفیٰ کمال پیدا نہیں ہوا, ٹھیک ہے, ایک شخص نے اس کو, مشرف صاحب نے آئیڈیل قرار دیا, لیکن ابھی کسی نے پردہ جو ہے اس کو لازماً منسوخ نہیں کیا جیسا کہ ترکی میں ہو گیا تھا. لیکن یہ کہ اگر ہم نے کیا ہے تو خود کیا ہے, مغربی تہذیب کو خود اپنے سینے سے لگایا, شرعی پردہ نافذ کرو اور اسلامی تہذیب کے ساتھ چمٹ جاؤ, تمسک کرو, چاہے تم اجنبی ہو جاؤ, چاہے تمہیں قیانوسی کہا جائے, چاہے تم پر پھبتیاں کسی جائیں کہ اگلے وقتوں کے ہیں یہ لوگ, انہیں کچھ نہ کہو, یہ فنڈامنٹلسٹ ہیں, یہ تاریخ خیال لوگ ہیں, یہ رجعت پسند قسم کے لوگ ہیں, یہ قدامت پرست لوگ ہیں, یہ کٹھ ملا ہیں, جو چاہے کہہ دے دنیا, لیکن برداشت کرو, کھڑے ہو جاؤ. وہی حدیث, اسی پر میں اپنی بات ختم کروں گا جو میں نے سنائی تھی, بدا الاسلام غریبا وسیعودوں کا ما بدا, آج اسلام کے غربت کا سب سے بڑا دور آ چکا, پہلے ریاستی اور سیاسی سطح کے اوپر آیا تھا, پھر معاشی سطح کے اوپر آیا, پھر اب جو ہے تہذیبی سطح پر, سماجی سطح پر, عائلی قوانین پر, ستر و حجاب کے احکام پر, عصمت و عفت کی اقدار پر, شرم و حیا کے اقدار پر, یہ جو حملہ ہے یہ غرب, بدا الاسلام غریبا وسیعود کما بدا, یہ اپنی انتہا کو پہنچ گیا. فطوبی للغرباء, تو ان لوگوں کے لیے تہنیت ہے, مبارک باد ہے جو اسلام کی اس غربت اور اجنبیت کے دور میں خود غریب بن جائیں, اجنبی بن جائیں, تانے سنیں لیکن کھڑے رہیں, اسلام کو اور اسلامی اقدار کو سینے سے لگائے رکھے, چمٹے رہے. وہ لوگ ہیں جن کے لیے مبارکباد ہے, تہنیت ہے, بشارتیں ہیں. اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو اس معیار پر پورا اترنے کی توفیق عطا فرمائے. الحمدللہ الذی ہدانا لہذا وما کنا لنہتدی لولا ان ہدانا اللہ, جو بھی اللہ نے ہمیں ہدایت اپنی کتاب اور اپنے رسول کی سنت کے ذریعے سے عطا کی ہے, اس پر قلب کی گہرائیوں سے شکریہ ادا کیجئے. الحمدللہ الذی ہدانا لہذا وما کنا لنہتدی لولا ان ہدانا اللہ, ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ ہدیتنا وہب لنا من لدنک رحمہ, اے اللہ تو نے ہدایت جو عطا فرمائی تھی امت مسلمہ کو, اب اس کے بعد اس کے دل کج نہ ہونے دے.
اللہ اپنی حفاظت میں رکھ امت کو. اب اس کی بچی کچی اقدار کے خلاف میں جو سیلاب آ رہا ہے, اے اللہ ہمیں توفیق دے کہ اس کے مقابلے کے اندر کھڑے ہو جائے. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم اغفر لنا ولآبائنا ولأمهاتنا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع مجيب الدعوات. اللهم اشف مرضانا, اللهم اشف مرضانا, اللهم اشف مرضانا. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا.